به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين وقال النبي صلى الله عليه وسلم الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. قرآن مجید کی آیت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھی ہے. دعا ہے اللہ تعالیٰ صحیح طرح سے بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. پچھلے جمعے ایک بات شروع کی تھی مگر مختلف موضوعات درمیان میں آئے، تو آج ارادہ ہے اسی موضوع کو مکمل کروں گا. ہر آنے والا دن ہمارا، ہر آنے والی گھڑی ہمیں موت سے قریب کر رہی ہے. دنیا میں ہر چیز کو خریدا جا سکتا ہے پیسے کے ذریعے، دولت کے ذریعے، مگر گزرا ہوا وقت واپس نہیں لایا جا سکتا. ایک ایسی حقیقت ہے جس کا دنیا میں کوئی بھی انکار نہیں کر سکتا. جب آپ کے پاس وقت کم ہو اور مقابلہ سخت ہو تو فضول چیزوں میں وقت ضائع کرنا سب سے بڑی حماقت اور بے وقوفی ہوتی ہے. یہ بات تو طے شدہ ہے، یقینی ہے، اس پر کافی میرے بیانات بھی ہو چکے ہیں. قرآن نے اس مسئلے کو بہت واضح بیان کیا کہ ہمیں اللہ نے کسی مقصد کے لیے دنیا میں بھیجا ہے، عیش و عشرت کے لیے، انٹرٹینمنٹ کے لیے، تفریح کے لیے، عیاشی کے لیے نہیں بھیجا. بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ جب آپ تقوی والی زندگی اختیار کرتے ہیں تو وہ خود بخود سمجھ میں آنے لگتی ہیں، اور اگر آپ تقوی والی زندگی اختیار نہیں کریں گے تو ان کو دلائل کی دنیا میں سمجھانا بہت مشکل ہے. لوگ کہتے ہیں نا، یہ موسیقی کیوں ناجائز ہے، گانے بجانے کیوں ناجائز ہیں. ہم منع کرتے ہیں کہ سارا سارا دن ٹیلی ویژن کے سامنے بیٹھ کے کرکٹ کے میچ مت دیکھو. لوگ کہتے ہیں اس میں کیا خرابی ہے، گیند بلے سے کوئی کھیل رہا ہے تو کیا ہو گیا، ہم نے دیکھ لیا تو کیا ہو گیا. تاش کھیلنا کیوں حرام ہے، لوگ پوچھتے ہیں نا، بھائی تاش میں اگر ہم جوا نہیں لگا رہے تو کیوں ناجائز کہتے ہیں علماء تاش کھیلنے کو، بھائی ہم تو جوا بھی نہیں کھیل رہے اس میں. بات یہ ہے کہ جب زندگی کا کوئی ہدف سامنے ہوتا ہے تو پھر ہر وہ چیز جو اس ہدف میں رکاوٹ بنے گی اس کا ناجائز ہونا آپ کی سمجھ میں خود بخود آ جائے گا. جب کوئی ٹارگیٹ ہی نہیں ہے تو بھائی پھر تاش کھیلو، کوئی ہدف ہی نہیں ہے. کوئی ٹارگیٹ ہی نہیں ہے اچیو کرنے کے لیے، اس تک پہنچنے کے لیے کوئی ہدف ہی نہیں ہے، کوئی منزل ہی نہیں ہے، تو پھر جو مرضی کرو بھائی، تاش بھی کھیلو، سارا سارا دن بیٹھ کے ورلڈ کپ کے ٹورنامنٹ بھی دیکھو، پھر جتنی دیر میچ کھیلنے میں لگائی ہے اس سے زیادہ، میچ دیکھنے میں لگائی ہے اس سے زیادہ دیر میچ کے بارے میں تبصروں میں لگاؤ. پھر پاکستان کیوں ہارا، کیوں جیتا، کس کی پرفارمنس اچھی تھی، کس کی آج کس نے دھوکہ دیا، کون بک گیا، فضول تبصرے بیٹھ کے وقت ضائع کرو، ویڈیو گیم کھیلو. ہم جب ٹوٹے پھوٹے دین پر آئے تو ابھی بھی پورے نہیں ہیں، کوشش کر رہے ہیں کہ پورے دین پہ آ جائیں، لیکن کچھ جب لائف سٹائل ہمارا ذرا چینج ہوا،
ہم بھی اپنے زمانے کے بڑے کھلاڑی تھے، ایسے فارغ نہیں تھے ہم بھی جیسا آپ سمجھ رہے ہیں. ہماری بھی ایک ٹیم تھی، اس کا نام تھا فرینڈز کرکٹ کلب، بہت بڑی پھینکو ٹیم تھی وہ، لیکن بہرحال ٹیم تھی. تو ہم بھی جایا کرتے تھے اس میں، اوپنر کبھی چلے جاتے تھے، کبھی چھکے چوکے لگا دیا کرتے تھے، بالنگ بھی کرایا کرتے تھے ہم. نائٹ میچز ہوتے تھے ہمارے، جس میں پھر وہ پوری پوری رمضان کی راتیں کالی ہو جاتی تھیں، بیکار ہو جاتی تھیں. اس میں لڑکے وہ بھونپو لے کے بیٹھتے تھے، پاؤں پاؤں کر رہے ہوتے تھے جب کوئی چھکا چوکا لگتا تھا. یہ سارے مزے ہم نے بھی میٹرک تک اڑائے ہیں، یہ سب مزے. اس کے بعد جب ہماری لائن چینج ہوئی تو ہمیں کسی نے بتایا نہیں کہ یہ غلط ہے، خود بخود ہمیں غلط لگنے لگا. بتایا نہیں کسی نے، کسی مفتی سے ہم نے فتویٰ نہیں لیا تھا کہ میچ میں اتنی دلچسپی لینا جائز ہے یا نہیں، کسی مفتی سے فتویٰ نہیں لیا ہم نے. کرکٹ کھیلنے کو ناجائز نہیں کہتا میں، کھیل لو گراؤنڈ میں تھوڑی دیر کے لیے، تھوڑا سا خوش ہو جاتا ہے آدمی، ذہنی تفریح بھی چاہیے. آدھا گھنٹہ کھیل لیا آپ نے، ایک گھنٹہ کھیل لیا. اور دوسری بات یہ کہ جب ٹائم کم ہے، مقابلہ سخت ہے، تو پھر وہ کھیل کھیلو جس میں ٹائم کم خرچ ہو اور آؤٹ پٹ اس کا زیادہ اچھا نکلے. تو پھر کرکٹ کیوں کھیلو بھائی، کیا خیال ہے؟ جب کھیل کا مقصد ذہنی تفریح ہے تو پھر وہ کام کرو جس میں ذہنی تفریح زیادہ ہے، ایکسرسائز زیادہ ہے اور ٹائم کم خرچ ہوتا ہے. تو وہ کرکٹ کے بجائے فٹ بال میں زیادہ ہے، تھوڑی دیر میں آپ کو وہ کچھ حاصل ہو جائے گا جو کرکٹ میں دو گھنٹے میں. کرکٹ میں دیکھنے میں زیادہ ٹائم لگتا ہے، کھیلنے میں. اب دیکھو جو کرکٹ کھیلنے والے ہیں، جس کی بیٹنگ نہیں ہے وہ تو بیٹھ کے صرف دیکھے گا نا، صرف منہ سے کھیلے گا وہ، ابے یہ کیسی بالنگ کرا رہا ہے، ابے یہ چھکے مار رہا ہے، ابے کیا کر رہا ہے، ادھر کیوں پھینک دی تو نے، ابے اس سے کتنی، یہ بیٹھ کے فضول باتیں پھینکتا رہے گا بیٹھ کے. اس سے کون سی ورزش ہو رہی ہے بھائی، کوئی پسینہ نکل رہا ہے، دماغ خام خام میں بے فضول، انتہائی فضول چیز میں اپنے دماغ کو کھپانے کے علاوہ کچھ بھی حاصل نہیں ہو رہا. پھر بھی نہیں سمجھ میں آ رہا تو مر جاؤ گے تو آ جائے گا سمجھ میں، قبر میں جائیں گے نا سمجھ میں آئے گا، لیکن پھر سمجھ میں آنے کا فائدہ نہیں ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جن کھیلوں کی تعریف کی ہے وہ بہت اچھے ہیں صحت کے لیے. آپ نے تیر اندازی کی تعریف کی ہے، سے نشانہ درست ہوتا ہے انسان کا، میدان جہاد میں کام آتا ہے. آپ نے گھڑ سواری کی ترغیب دی ہے، ارمو ورکبو، ارکبو سے مراد موٹر سائیکل پہ سوار ہونا نہیں ہے، گھوڑے پہ سوار ہونا. گھڑ سواری سے صحت ٹائٹ ہو جاتی ہے آدمی کی، بہادری پیدا ہوتی ہے. گھوڑے پہ بیٹھنا بچوں کا کام نہیں ہے. اقبال نے کہا نا، گرتے ہیں شہ سوار ہی میدان جنگ میں، وہ طفل کیا گرے جو گھٹنوں کے بل چلے. طفل بچے کو کہتے ہیں، جو گھٹنوں کے بل چلتا ہے بچہ وہ کیا گرے گا، گرتا کون ہے گھوڑے پر سوار جو چوٹ لگتی ہے. گھڑ سواری ہے، تیراکی ہے، سوئمنگ اور اس طرح کے جو کھیل ہیں، فٹ بال بھی ٹھیک ہے، تھوڑی دیر میں آدمی ہل جاتا ہے. کرکٹ کیا ہے، کھڑا ہوا ہے. آپ کہہ سکتے ہیں کہ جب فیلڈنگ ہوتی ہے تو اس وقت تو ایکسرسائز ہوتی ہے، فیلڈنگ میں ایکسرسائز اسی کی ہوگی جس کی طرف گیند آ رہی ہے، وہ تھوڑی دیر بھاگے گا، کیچ چھوڑ گیا تو گالیاں سنے گا، بد دعائیں لے گا قوم کی، تو یہی ہوگا. اور کیا ہو گیا، تھوڑی دیر بھاگ گیا تو باقی تو کھڑا ہوا ہوگا بے وقوفوں کی طرح، انتظار کرتا رہے گا کب آئے گی میرے پاس گیند، اور دیکھنے والے وہ اور اس سے زیادہ ٹائم ویسٹ کریں گے. ہم یہ نہیں دیکھتے کہ کس چیز میں فائدہ ہے، کس چیز میں نقصان ہے. ہمارا لائف اسٹائل یہ ہے کہ کس چیز میں مزہ ہے، کس چیز میں مزہ نہیں ہے. تو میں آپ سے کہتا ہوں کہ اگر مزے کو دیکھ کے چلنا ہے تو پھر سٹا لگاؤ بھائی. کرکٹ میں وہ مزہ نہیں ہے جو ہیروئن چی کو، ہیروئن میں مزہ آتا ہے. آپ پوچھو کسی ہیروئن چی کو، کہو کہ ایک گھنٹے کا تجھے میچ دکھاؤں گا، انڈیا پاکستان کا آخری میچ ہوگا، ورلڈ کپ ہوگا، اور آخری بال ہے اس پہ 6 رن چاہیے، کتنا ایک یعنی ایک طبیعت میں ہیجان پیدا ہوتا ہے کہ یار پتہ نہیں کیا ہوگا. تو کہ یا تو یہ دکھا دوں یا ایک پڑیا لے لے، تو وہ کس کو ترجیح دے گا؟ وہ کہے گا یہ تو دیکھ لے، مجھے پڑیا دے دے. اس کو پڑیا میں جو مزہ آ رہا ہے وہ آپ کو انڈیا پاکستان کے لاسٹ اوور میں وہ مزہ نہیں آ رہا. تو اگر مزے کو دیکھ کے زندگی گزارنی ہے تو بھائی کیا لو، پڑیا لو جا کے. لیکن ہم کیوں نہیں لیتے پڑیا؟ باڈی کا نقصان، صحت کا نقصان، دین کا نقصان. تو یہاں بھی ایسا ہی ہے. تو جب ٹائم کم ہے، مقابلہ سخت ہے،
تو شریعت آپ کو کھیل سے منع نہیں کر رہی، کھیل کھیلنا بہت ضروری ہے صحت کے لیے. جو صوفی بن کے بیٹھ جاتے ہیں کھیلتے کودتے نہیں ہیں، وہ مذہب کے بھی نہیں رہتے، اخلاق خراب ہو جاتے ہیں. جب انسان اندر سے خوش نہیں ہوتا تو اس کے اخلاق خراب ہوتے ہیں، جب چڑچڑا ہو اندر سے، صحت ہی ٹھیک نہیں ہے، تو وہ پھر ہر ایک سے لڑے گا جھگڑے گا. تو اخلاق صحیح، اخلاق اگر خراب ہوں تو اللہ تھوڑی خوش ہوگا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اچھے اخلاق کے ذریعے انسان تہجد گزاروں اور روزے داروں کا مقام پا لیتا ہے، اتنا پسند ہے اللہ کو اچھے اخلاق والا. تو صحت اچھی ہوتی ہے تو اخلاق اچھے ہوں گے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ٹائم کم ہے اور مقابلہ سخت ہے. تو اب اگر آپ کے سامنے کوئی ہدف ہوگا کہ میں نے یہاں تک پہنچنا ہے، کوئی ہدف سامنے ہوگا، تو ہر وہ چیز جو اس ہدف تک پہنچنے میں، اس ٹارگٹ کو حاصل کرنے میں جو بھی چیز رکاوٹ بنے گی، آپ کو اس سے تکلیف ہونا شروع ہو جائے گی. تو میں یس کر رہا تھا، ہم لوگ جب یوٹن لیا نا ہم نے اپنی لائف سٹائل چینج ہوا، تو ہمیں کسی نے بتایا نہیں کہ یہ غلط ہے. میں ویڈیو گیم بچپن میں بہت شوق سے کھیلتا تھا، یہ جو کمپیوٹر پہ گیم ہوتے ہیں نا ویڈیو گیم، وہ فائرنگ کر رہے ہیں، ہیلی کاپٹر ڈھا ڈھا کر کے گرا رہے ہیں، اور وہ ویسے کچھ بھی کراٹے والے ایک آیا تھا ہمارے دور میں، ایک وہ سکہ رائج الوقت آپ اس میں ڈالیں ٹھیک ہے، اور وہ کراٹے شروع. لیکن جب ہم نے یوٹن لیا اس طرف آئے، تو ہمیں کسی نے بتایا نہیں کہ وہ ناجائز ہے یا غلط ہے. میں ناجائز تو ابھی بھی نہیں کہہ رہا، لیکن ہمیں غلط تو ہے نا، بہرحال ہمیں کسی نے ہی بتایا کہ وہ غلط ہے. لیکن اس کے بعد اتنی حیرانگی ہوتی تھی ان لوگوں پر جو ویڈیو گیم کھیل رہے ہیں، کھیل رہے ہوتے بیٹھ کے. ابھی بھی کوئی بچہ اگر کھیلتا ہوا نظر آئے تو اتنی تکلیف نہیں ہوتی، لیکن کوئی 22-25 سال کا یا 40 سال کا بندہ ویڈیو گیم کھیل رہا ہو تو بہت ہی حیرانگی ہوتی ہے کہ کیا کیسے بچوں والے کام کر رہے ہیں. یعنی باقاعدہ نیت کر کے ٹائم ضائع کرنا، ایک تو ہے نا کرنے کا کوئی کام نہیں ہے تو آدمی بور ہو رہا ہے، ایک ہے باقاعدہ نیت کر کے ٹائم کو کیا کرنا. او بھائی یہ بچوں کے کام ہے ویڈیو گیم کھیلنا، یہ بڑوں پہ بالکل سوٹ نہیں کرتے، بہت ہی حیرانگی ہوتی ہے دیکھ کر. لیکن لوگ کھیل رہے ہیں، مجھ سے پوچھتے ہیں کھیلنا جائز ہے یا نہیں، میں کہتا ہوں جائز ناجائز تو ایک الگ چیز ہے، لیکن آپ کیسے کھیل لیتے ہیں یار بیٹھ کے، پاس ٹائم کہاں سے آتا ہے آپ کے پاس. دنیا میں اور انٹرٹینمنٹ کے اچھے اچھے کام اتنے زبردست ہیں، آپ کو اگر بور ہو رہے ہیں گھر میں، دل چاہ رہا ہے تفریح کا، تو چلے جاؤ بھائی تھوڑا سا وہاں ساحل سمندر پہ چلے جاؤ بچوں کو لے کے، وہاں لانچ میں گھما لو ان کو، کبھی کبھار ہی ہوتا ہی ہے، ہوٹلنگ کر لو، کھانا کھا لو باہر جا کے، ویڈیو گیم کھیل رہے بیٹھ کے سانپ والا، اس پہ خوش ہو رہا ہے کہ اتنا لمبا سانپ ہو گیا اور بڑا فخر کر رہا ہے، سانپ بڑا ہی ہوتا جا رہا ہے، بڑا ہی ہوتا جا رہا ہے، او بھائی واہ اب جا کے آؤٹ ہوا ہوں میں، اتنا لمبا سانپ بنا لیا میں نے، کیا تیر مار لیا بھائی، ہم تو نہیں بنا سکتے لمبے سانپ، لیکن ہمیں اس پہ کوئی شرمندگی بھی نہیں ہے. اگر کوئی تیر مار کے بہت لمبا سانپ بنا سکتا ہے تو وہ بنا لے، ہم الحمدللہ اسے دیکھ کے احساس کمتری کا شکار نہیں ہوتے. یہ فضول چیز ہے، اس میں اگر آپ کمال پیدا کرو تو بے وقوفی کی بات ہے، سانپ والا کھیل رہے بیٹھ کے. ہمارے شیخ ایک دفعہ حضرت مفتی رشید احمد صاحب سفر کر رہے تھے، تو کسی نے ان کو، عمر زیادہ نہیں تھی ان کی، حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ تعالی بھی ساتھ تھے، بلکہ وہ حضرت مفتی شفیع صاحب کے ساتھ تھے، چھوٹا بڑے کے ساتھ ہوتا ہے، بڑا چھوٹے کے ساتھ نہیں ہوتا، ٹھیک ہے نا. لوگ کہتے ہیں وہ بزرگ میرے ساتھ ہیں، تو آپ کہیں میں ان بزرگ کے ساتھ ہوں. تو حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ تعالی بھی تھے، تو فرماتے ہیں کہ ٹرین میں کسی نے ہمیں کھیل دے دیا، ٹینس کی چھوٹی چھوٹی بالیں ہوتی ہیں نا، ٹیبل ٹینس کی، تو وہ تین بالیں لے کے ایسے لوگ اٹھاتے ہیں، اچھالتے ہیں، ایک بال آپ یوں اچھالیں، پھر دوسری بھی اچھالیں، اور تیسری بھی اچھالیں، تو تینوں بالوں کو آپ اچھالتے رہیں اور کوئی بھی زمین پہ گرے نہیں. کہہ رہے ہیں اس کھیل پہ لگا دیا ہم کو کسی نے. اس لیے کہتا ہوں اپنے بچوں کو بری صحبت سے بچاؤ، دوستیوں سے بچاؤ. دوست ہمیشہ بچوں کو کیا کرتے ہیں، خراب کرتے ہیں، ایسی ایسی فضول چیزیں میں ڈال دیں گے ان کو. کہہ رہے ہم چھوٹے تھے ہم نے بھی شروع کر دیا چیخنے اس سے. حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ کو غصہ آیا، انہوں نے ڈانٹ لگی، کیا کر رہے ہو فضول کام، آرام سے بیٹھو، کیا فضول میں گیندوں کو اچھالنا شروع کر دیا. اگر حضرت مفتی محمد شفیع صاحب ہمارے حضرت کو نہ ڈانٹتے اس وقت، تو وہ اتنے بڑے مفتی بنتے؟
اتنے بڑے عالم بنتے، اتنے بڑے بزرگ بنتے، اور وہ نہ ہوتے تو آج میں یہاں ممبر پہ بیٹھ کے بیان کر رہا ہوتا، وہ یہی کر رہے ہوتے، آج میں نے یہ چلانا سیکھ لیا، کل لٹو چلانا سیکھ لیا، پرسوں بنٹوں کا مقابلہ کیا، کیا خیال ہے؟ پھر ویڈیو گیم، پھر وہ تبصرے۔ عالم بن بھی جاتے تو استعداد نہ ہوتی۔ ہم نے دیکھا ہے جن مولویوں کو کرکٹ کا شوق ہے وہ نہ دین کے رہتے ہیں نہ دنیا کے رہتے ہیں۔ دنیا کے تو اس میں نہیں رہتے کہ جب مولوی بنتا ہے آدمی تو دنیا کا تو ویسے ہی نہیں رہتا بےچارہ، کیونکہ وہ ڈگری اس کام کی ہوتی نہیں ہے کہیں اس کو جاب مل جائے۔ آپ کہیں چلے جائیں، میرے پاس مولوی کی ڈگری ہو، کہ چل پتلی گلی سے نکل جاؤ، نکل جاؤ فوراً، کہیں بھی جاب نہیں ملتی بےچارے کو، تو دنیا کا تو ویسے ہی نہیں رہتا وہ، اور دین کا بھی نہیں رہتا، علم میں اتنی مضبوطی نہیں ہوتی کہ کہیں وہ پنپ سکے، تو نتیجہ پھر روحانی علاج کی طرف جاتا ہے، وہ لوگوں کو دم درود سے اپنی بھونس جمانے کی کوشش کرتا ہے کہ یار میں بھی کچھ ہوں۔ ابھی تو سنا ہے پی ٹی آئی نے روحانی علاج سے اصلاحی تعلق قائم کر لیا، پی ٹی آئی والوں نے عمران خان کا سنا ہے کہ وہ جن سے شادی کر رہے ہیں وہ کوئی روحانی علاج کی ماہر خاتون ہیں۔ عمران خان کی شادی پر تو ہمیں اعتراض نہیں، اس پر تو میں نے بیان کیا، کسی کی شادی پہ اعتراض نہ کیا کرو۔ میرے بیان پر ایک آدمی نے، کئی لوگوں نے کمنٹس کیے ہیں کہ ہمیں عمران خان کی شادی پہ اعتراض نہیں ہے، یہ طلاقیں کیوں دیتا ہے، اس پہ اعتراض ہے، طلاقیں دے دے کی کیوں کر رہا ہے۔ تو دیکھو میں سیاسی لائن کا آدمی نہیں ہوں، نہ میں سیاسی تبصرے کرنا پسند کرتا ہوں ممبر پہ، لیکن ایک بات جہاں تک شرعی مسئلہ ہے نا، یہ میں بتا کے پھر اس موضوع کی طرف آتا ہوں۔ یہ چونکہ کرنٹ ایشو چل رہا ہے، تو شریعت جہاں رہنمائی کرتی ہے اور شریعت جس چیز کو غلط سمجھتی ہے اس کو ڈیفائن کرنا علماء کی بہرحال ذمہ داری ہے، کیونکہ ہمارے معاشرے میں یہ صرف پی ٹی آئی والوں کے ساتھ یا عمران خان کے ساتھ نہیں، یہ کوئی بھی آدمی اگر طلاق دے کے نکاح کرتا ہے تو لوگ اس پہ انگلیاں اٹھاتے ہیں۔ تو یاد رکھو، نکاح کی کسی بھی درجے میں حوصلہ شکنی کرنا جائز نہیں ہے، چاہے 10 دفعہ طلاق دے کے شادی کر رہا ہو۔ طلاق پر تو اعتراض کیا جا سکتا ہے، دوبارہ شادی پر اعتراض نہیں کیا جا سکتا۔ اور طلاق پر بھی اعتراض کب کیا جا سکتا ہے، یہ بھی ذہن میں رکھیں، یاد رکھیں، ہمیں ہر معاملے میں شریعت کو دیکھنا ہے، اپنے کلچر کو، اپنی پرمپرا کو، اپنی رسومات کو، اپنے روایات کو نہیں دیکھنا۔ اسلام میں طلاق یقیناً معیوب ہے، ان ابغض الحلال الی اللہ الطلاق، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا حلال چیزوں میں سب سے زیادہ ناپسند اللہ کو طلاق لگتی ہے، لیکن وہ طلاق جو شریعت کے خلاف ہو، شریعت کے مطابق اگر طلاق دی جائے تو وہ ناجائز اور حرام، بولو بھائی نہیں۔ اب میں آپ کو جلدی جلدی شریعت کے مطابق طلاق دینے کا کیا طریقہ ہے وہ بتا دیتا ہوں۔ اگر کوئی اس طریقے کی رعایت کر کے طلاق دیتا ہے پھر اس کو ملامت کرنا جائز نہیں ہے، کیوں؟ اس لیے کہ طلاق کو اگر آپ حد سے زیادہ معیوب بنائیں گے تو یہ بھی شرعی حدود سے تجاوز ہو جائے گا۔ یورپ اور امریکہ میں طلاق بہت سخت سمجھی جاتی ہے، بری چیز۔ طلاق کی روک تھام کے لیے انہوں نے کیا کیا کہ اگر مرد اپنی بیوی کو طلاق دے گا تو آدھی پراپرٹی بیوی کو دینی پڑے گی۔ ان کے خیال میں ہم نے فیملی سسٹم کو بچانے کے لیے بڑا اچھا کام کیا ہے، لیکن یہ اچھا کام نہیں ہوا، کیونکہ یہ وحی کے مقابلے میں ہے نا، قرآن اللہ کے قانون کے مقابلے میں۔ اللہ نے تو نہیں کہا کہ آدھی جائیداد دو، اللہ نے کہا جتنا بہر بنتا ہے وہ دو، بس اس سے زیادہ کچھ نہیں دینا پڑے گا آپ کو۔ اس کا نقصان کیا ہوا اس معاشرے میں، اب طلاق بہت زیادہ مشکل ہو گئی تو لوگوں نے شادیاں کرنا چھوڑ دی، کیونکہ آپ کتنی ہی تفتیش کر لیں پہلے سے کسی عورت کے بارے میں یقینی طور پر نہیں پتا ہوتا کہ شادی کے بعد نباہ ہوگا کہ نہیں ہوگا، جتنے مرضی استخارے نکال لیں آپ، جو مرضی کر لیں، کتنا ہی چھان پھٹک کر لیں، نکاح کے بعد کی زندگی نکاح سے پہلے والی زندگی سے بالکل ممتاز ہوتی ہے۔ اسی وجہ سے تو شریعت نے طلاق کا آپشن بھی رکھا ہے کہ اگر نکاح کے بعد نہیں بن رہی، فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ، عمدہ طریقے سے رکھو، نہیں بن رہی، اگر حدود اللہ پہ قائم نہیں رہ سکتے تو عمدہ طریقے سے، بولو بھائی، اگر یہ کہتے ہیں رشتے تو آسمانوں پہ بنتے ہیں اور اللہ نے بنا دی اب وہ ایلفی سے چپک گئے، تو اللہ نے یہ کیوں کہا ہوتا فَإِمْسَاكُمْ بِمَعْرُوفٍ أَوْ تَصْرِيحٌ بِإِحْسَانٍ، اچھے طریقے سے رکھو، نہیں رکھ سکتے تو اچھے طریقے سے چھوڑ دو۔
اگر یہ حرام ہوتا، ناجائز ہوتا یہ کام، تو اللہ یہ کہتے کہ رکھو اور پھر نہیں بنتی تو چھوڑ دو، اللہ کہتے نہیں رکھو تو تمہارے باپ کو بھی رکھنا پڑے گا کچھ بھی ہو جائے. کیا کریں یار. تو آپ سے اگر آپ اپنے مطلب کی باتیں سننا چاہتے ہیں تو بھائی ٹھیک ہے، پھر آپ کسی اور مولوی صاحب کا انتظام کر لیں، ہم تو وہ بات بتائیں گے جو اللہ اور رسول کی بات ہے، جو قرآن و سنت نے بیان کی. تو اب یورپ میں طلاق پر پابندی لگا دی، جس کا حق اللہ نے مرد کو دیا تھا، اللہ نے مرد کو حق دیا ہے کہ وہ دے سکتا ہے طلاق. یورپ نے پابندی کیا لگائی کہ دو آدھی جائیداد، تو مطلب پابندی لگ گئی نا، آدھی جائیداد کون پاگل اٹھا کے دے گا. اس کا نقصان کیا ہوا؟ دو نقصان. نمبر ایک، لوگوں نے شادیاں کرنا چھوڑ دی کہ یار اگر نہیں بنی تو کیا ہوگا، تو ایسے ہی زندگی گزارو. اب جو لوگ عمران خان کی طلاق اور شادی پر اعتراض کر رہے ہیں، وہ حقیقت میں دوسرے سیاستدان جو کنوارے اور رنڈوے گھوم رہے ہیں ان کے لیے راستہ، زنا کا راستہ کھول رہے ہیں، زنا کا راستہ کھول رہے ہیں. عمران خان میں 100 برائیاں ہوں گی مجھے نہیں پتا، اور 100 اچھائیاں ہوں گی مجھے نہیں پتا، لیکن یہ کام اس کا بڑا خاندانی ہے کہ وہ طلاق دینے سے پہلے بھی کسی سے مشورہ نہیں لیتا، جب اس کی سمجھ میں آتا ہے دے دیتا ہے. وہ پاگل نہیں ہے اس معاملے میں، وہ پاگل نہیں اس معاملے میں، کم از کم وہ پاگل نہیں ہے. سیاست میں جو ہے وہ میں نہیں جانتا، لیکن اس معاملے میں وہ پاگل نہیں ہے کہ وہ صرف اس لیے بیوی کو طلاق نہ دے کہ لوگ کیا کہیں گے. یہ بھی دنیا کا بہت بڑا بیوقوف ہوتا ہے جو لوگوں کے ڈر سے ڈیورس نہ دے اور اپنے آپ کو بھی برین ہیمریج کروا دے اور بیوی کو بھی مروا دے جان سے. سابق صدر دیکھیں کتنے آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارے جو پرانے والے صدر تھے، ان کی بیوی جب سے مری ہے آرام سے سکون سے ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہیں وہ. ٹھیک ہے نا، کتنے آرام سے سکون سے زندگی. تو وہ زیادہ اچھا آدمی ہے، جس کو نہیں سمجھ میں آ رہا تو وہ چھوڑ دیتا ہے، اور جب دوبارہ اس کو خیال پیدا ہوتا ہے تو نکاح کر لیتا ہے. شریعت یہی چاہتی ہے، اسلام یہی چاہتا ہے کہ بھائی نہیں بن پا رہی، تصریح بے احسان عمدہ طریقے سے مار پیٹ کے جوتے مارنا، اس کو گالیاں دینا، ذہنی ٹارچر کرنا. میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جن کے گھروں میں طلاق کو بہت زیادہ معیوب سمجھا جاتا ہے، میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں. جب ان کی بیوی سے نہیں بنی، انہوں نے بیوی کو زہر دے کے مارا ہے، لیکن ایسا سلو پوائزن دیا ہے کہ کوئی کیس بھی نہ بن سکے. کیوں؟ اس لیے کہ نبا نہیں ہو رہا تو ان کو پتا ہے ہم طلاق دیں گے تو بدنام ہو جائیں گے، لوگ کیا کہیں گے، دوبارہ رشتہ نہیں ملے گا. تو انہوں نے کہا جان چھوڑانے کا طریقہ اس عورت سے یہی ہے کہ سلو پوائزن. بعض عورتیں شوہروں کو اس طرح سے سلو پوائزن دے کے مار دیتی ہیں جان، کیونکہ وہ ماں باپ نے گھر کے دروازے بند کر دیے کہ طلاق لے کے آؤ گی تو گھر کے دروازے بند ہیں. کیوں بھائی بند ہیں؟ اگر ہو سکتا ہے وہ صحیح، اس کو شوہر اچھا نہ ملا ہو، ہو سکتا ہے بیچاری مجبور ہو. ایسی ایسی مجبور خواتین ہیں کہ شوہر ظلم کر رہے ہیں، ان کو ذہنی ٹارچر کر رہے ہیں، وہ نفسیاتی مریض بن گئی، پھر روحانی علاج والوں کے پاس جا رہی ہیں اور وہ ان کے جذبات سے کھیل رہے ہیں، لیکن ماں باپ نے کہا ہے کہ نہیں آ سکتی واپس. تو یہ آپ کے خاندان کی اپنی ذاتی غیرت ہوگی، یہ شریعت والی غیرت بولو بھائی نہیں ہے. وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا أَنْ يُصْلِحَا بَيْنَهُمَا صُلْحًا. اللہ فرماتے ہیں عورت کو اپنے شوہر سے ظلم کا اندیشہ ہو، یا تو صلح کے راستہ اختیار کرو. کچھ حقوق اگر طلاق سے بچنے کے لیے صلح کا راستہ اختیار کیا جائے تو زیادہ اچھا ہے، اور اگر یہ بھی ممکن نہیں ہے تو پھر اللہ نے کیا فرمایا، فَلَا جُنَاحَ عَلَيْهِمَا فِيمَا افْتَدَتْ بِهِ. عورت فدیہ دے کے اپنی جان چھڑائے، جس کو خلع کہا جاتا ہے، مرد کو پیسوں کی لالچ دے کے طلاق پر آمادہ کیا جائے. تو یہ اللہ نے قرآن میں بیان کیے ہیں، اسی وجہ سے بیان کیے ہیں کہ اللہ کے نظر میں اللہ کو پتا تھا کہ ساری شادیاں کامیاب بولو بھائی نہیں ہوں گی. تو اب یہ نہیں کہ ذہنی ٹارچر کر کر کے اس کو جان سے مار دو، یا خود دیکھو ماں باپ اگر بد اخلاق ہوں گزارا ہو جاتا ہے، کیونکہ ماں باپ کا مقصد جو ہوتا ہے نا وہ انٹرٹینمنٹ نہیں ہوتا. ماں باپ تو اس لیے ہیں، جیسے اللہ عبادت کے لیے تو ماں باپ خدمت کے لیے. ان کی کڑوی کسیلی جتنی برداشت کرو گے ثواب ملے گا، اور 24 گھنٹے ان کے ساتھ رہتا بھی نہیں ہے آدمی. اولاد نالائق ہو آدمی گھر سے نکال دیتا ہے، اور اولاد اتنی نالائق ہو نہیں سکتی، اتنی زیادہ ذہنی ٹارچر کر نہیں سکتی، اس لیے کہ اس کے جو ہے نا بہت سارے مفاد باپ سے وابستہ ہوتے ہیں. اور اگر کرتی ہے تو انسان کو اختیار ہے نا، بولے بھائی میں نہیں رکھوں گا تمہیں، جاؤ بالغ ہو گئے اب نکلو یہاں سے. بیوی تو کا تو مقصد ہی کیا ہے، لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. اللہ فرماتے ہیں هُوَ الَّذِي جَعَلَ لَكُم مِّن أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا. اللہ نے تمہارے لیے جوڑے پیدا کیے تاکہ تمہیں سکون حاصل ہو.
اب آپ نے کر لیا اپنے حساب سے لے آئے لیکن سکون حاصل نہیں ہو رہا، بد اخلاق ہے بہت زیادہ، یا عورت کو شوہر سے سکون حاصل نہیں ہو رہا، وہ ہیروئنچی ہے، سٹے لگا رہا ہے، وہ گھر میں آتا ہی جناب چنگیز خان بن کے داخل ہوتا ہے، ایسے بھی ہیں ذہنی ٹارچر کر کر کے مار دیتے ہیں. ایک خاتون نے بتایا کہ ان سے نکاح سے پہلے، شادی سے پہلے کوئی غلطی ہو گئی تھی، کسی ناجائز کوئی دوستی ہو گئی تھی ان کی. اب بے وقوفی میں اس نے اپنے شوہر کو بتا دیا کہ میری فلاں سن میں فلاں غفار بھائی، ستار بھائی، وسیم بھائی، کلیم بھائی جو بھی تھے اس کے بتا دیا، اور بتا دیا کہ میں توبہ کر چکی ہوں، اب میں ایسی نہیں ہوں. بے وقوف تمہیں بتانے کی ضرورت کیا تھی؟ جو ہو گیا ماضی کا قصہ اس پہ مٹی ڈالو، جب توبہ کر لی تو کیوں اپنے گناہوں کو دوسروں کے سامنے ظاہر کر رہے ہو. لیکن محترمہ نے ظاہر کر دیا اور کہا کہ میں توبہ کر چکی ہوں. شوہر کو چاہیے تھا، وہ یہ سوچتا کہ بھائی اگر یہ توبہ نہیں کیا ہوا ہوتا تو بتاتی تھوڑی ہے، لیکن اتنی سینس ہر آدمی میں نہیں ہوتی. اس نے کہا اچھا تم تو ایسی تھی. اب جہاں بھی کوئی موقع کی بات آئے گی وہ فوراً اس پر طعنہ دے گا، تم تو اس قسم کی خاتون ہو، تم تو بندی دو نمبر ہو، تمہارا تو کردار ہی صحیح نہیں ہے. اب جب یہ کردار کے طعنے بات بات پہ دیے جائیں گے تو وہ ذہنی مریضہ نہیں بنے گی کیا؟ وہ عورت کے ذہن میں جب بیٹھ گیا کہ میرا شوہر مجھے بد کردار سمجھتا ہے تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ وہ محبت دے اپنی بیوی کو. تو وہ خاتون نے بتایا کہ میرے گھر والے کہہ رہے ہیں نہیں اب گزارا کرنا ہے. میں نے کہا شرعی طور پر آپ کے لیے طلاق لینا جائز ہے، اس کو سمجھاؤ، یہ خاندان کو بٹھاؤ. بولے یہ لفظ دوبارہ بد کرداری کا طعنہ مجھے نہیں ملے گا، اور اگر میں بد کردار ہوں تو طلاق دے کے فارغ کرو مجھے، جب بری ہے تو رکھا ہوا کیوں ہے بھائی. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ جو چیز جتنی معیوب ہے اس کو اتنا ہی سمجھنا چاہیے. تو بعض دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ جب پابندی لگ جاتی ہے نا بہت زیادہ تو نقصان کیا ہوتا ہے کہ پھر لوگ نکاح کرنا چھوڑ دیتے ہیں. تو اللہ نے کتنا خوبصورت قانون بنایا ہے، امساک بمعروف، محبت سے رہو، نہیں رہ سکتے تو محبت سے علیحدگی اختیار کر لیں. لیکن ایسا نہیں ہوتا ہمارے یہاں، ہمارے ہاں نہ محبت سے رہتے ہیں نہ محبت سے علیحدگی اختیار. علیحدگی اختیار کرنے میں جو مار دھاڑ اور ایک دوسرے پر کیچڑ اچھالنا اور الزام لگانا، وہ ایسی تھی اس لیے میں نے چھوڑا. عورت بھی بھرپور طریقے سے شوہر پہ الزام لگاتی ہے، جھوٹے سچے جو بھی ہے بھر بھر کے لگائے گی. کیوں لگائے گی؟ مجبور ہے الزام لگانے پر، اس لیے کہ اس کی دوبارہ شادی کا امکان ختم ہو جاتا ہے. اسے پتا ہے کہ مجھے اپنے آپ کو اتنا معصوم ثابت کرنا ہے اور اپنے شوہر کو اتنا برا ثابت کرنا ہے کہ معاشرہ کہے کہ غلطی کس کی تھی؟ اس کے شوہر کی تھی. کیونکہ عورت یہ الزام لگانے پر اس لیے مجبور ہے کہ اس کو دوبارہ رشتہ نہیں ملے گا. اور مرد بھی بھرپور طریقے سے الزام لگاتا ہے اس لیے تاکہ لوگ یہ سمجھیں کہ یہ طلاق دینے میں کیا تھا، مجبور ہے. اسلام نے کتنا اچھا کام کیا، اسلام نے بتایا کہ اگر اس طریقے سے کوئی طلاق دے گا تو اس سے پوچھا نہیں جائے گا کہ کیوں دی. بہت مشکل ہے سمجھانا. اب میں اس کے چند واقعات بتا دوں تاکہ آپ کو وہ بات سمجھ میں آئے جو میں بتانا چاہ رہا ہوں. دیکھو فقہا نے بیان کیا ہے، یہ بہت اہم ٹاپک ہے، طلاق دینے کا صحیح طریقہ. اگر اس صحیح طریقے کو کوئی اختیار کرتا ہے تو پھر طلاق دینے والے سے آپ یہ نہیں پوچھیں گے کہ طلاق کیوں دی. وہ صحیح طریقہ کیا ہے جو قرآن اور سنت نے بیان کیا جس پر اجماع ہے، کہ عورت جب حیض سے پاک ہوتی ہے، حیض کی حالت میں طلاق دینا جائز نہیں ہے، اکٹھی تین طلاقیں دینا جائز نہیں ہے، حرام ہے. جب حیض سے عورت پاک ہوگی تو آپ اس سے ہم بستری نہیں کر سکتے اگر آپ نے طلاق دینے کا ارادہ کیا ہوا ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ بلکہ میں شروع سے پورا ہی پروسیس بیان کرتا ہوں جو قرآن نے بیان کیا. اللہ فرماتے ہیں کہ اگر زوجین میں اختلاف ہو رہا ہے، مرد یہ سمجھتا ہے، یہ پورا سبق کی طرح یاد کر لیں، یہ جو ابھی میں شروع کر رہا ہوں نا، پورا پروسیس طلاق کا ہے کیا اسلام میں، وہ اچھی طرح سے سمجھ لیں تو وہ آپ کو پتا چل جائے گا کہ اسلام میں اگر اس پروسیس سے گزر کے طلاق دی جائے تو وہ طلاق معیوب، بولو بھائی، نہیں. سب سے پہلی بات یہ کہ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ اگر زوجہ تمہاری اطاعت نہیں کرتی، فرما برداری نہیں کرتی، تم یہ سمجھتے ہو کہ میری مان کے نہیں چل رہی ہے، گھر کا سربراہ تو باہر اللہ نے آدمی کو بنایا نا، تو پہلی بات تو شریعت نے ترغیب دی ہے کہ 100% سیدھا کوئی بھی نہیں ہو سکتا. خود بھی 100% سیدھے ہیں کیا؟
تو بیوی ایسی لے کر آئیں کہ وہ بالکل تیر کی طرح سیدھی ہو، یہ ممکن؟ بولو نا یار، سبق ہے، یاد کرا رہا ہوں. تو پہلی تو برداشت والی پالیسی ہونی چاہیے، بھائی پورے سیدھے ہم خود بھی نہیں ہیں تو بیوی بھی نہیں ہوگی. اور عورت کے بارے میں نبی نے فرمایا کہ وہ تھوڑی اور زیادہ ٹیڑھا پن ہوگا، اس کو تو تھوڑا زیادہ برداشت کرنا پڑے گا. آپ خود اچھے نہیں ہیں پھر بیوی کو یہ تقاضا کریں تیر کی طرح سیدھی ہو تو پرلے درجے کی حماقت ہے. اور اگر آپ خود اچھے بھی ہوں تو بھی اللہ فرما رہے ہیں کہ عورت کی فطرت میں تھوڑا بہت کرو، تھوڑی سی کرو ہوتی ہے، وہ تو برداشت کرنا پڑے گا. آپ نے فرمایا ان استمتعت بها استمتع بها وفيها عوج، اس سے فائدہ اٹھاؤ اسی تھوڑے سے ٹیڑھے پن کو برداشت کر کے، اس کے مزاج میں تھوڑا سا ہوگا برداشت کرو اس کو. اور فرمایا کہ اگر برداشت نہیں کرتے، اس کو سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو توڑ دو گے. فرمایا الا وان کسرها طلاقها، اس کو توڑنا کیا ہے؟ طلاق دینا ہے جو کہ ناپسندیدہ ہے. اللہ نہیں چاہتے کہ طلاقیں ہوں معاشرے میں. تو پہلی بات تو کیا ہے کہ آپ کو کچھ نہ کچھ برداشت کرنا پڑے گا. اب معاملہ ہو رہا ہے آپ کے لیے ناقابل برداشت کہ بھائی ہم تو آئے تھے، تھوڑا بہت تو خامیاں ہر ایک میں ہوتی ہیں، یہ تو ایسے ہے کہ ہم اور ٹیڑھے میڑے ہونے لگے ہیں، عبرت کا نشان بن رہے ہیں معاشرے میں، زیادہ ہی مسئلہ خراب ہو رہا ہے. تو اللہ نے فرمایا عیدوہن، محبت سے بیٹھ کے کاؤنسلنگ کرو، سمجھاؤ. ہر وقت ڈانٹ ڈپٹ کر کے سر پہ مسلط ہو جانا، تمیز سے بیٹھ کے بیگم کو سمجھاؤ محبت سے. آج تمیز سے بیٹھ کے نہیں سمجھاتے، تانے دینا شروع کر دیتے ہیں. جیسے وہ کھانا نہیں پکاتی نا اگر صحیح، کہ تمہارے باپ نے تمہیں، تمہاری ماں نے تمہیں کھانے کا طریقہ نہیں سکھایا، کھانا یہ اسٹائل ہوتا ہے سمجھانے کا، تمہاری ماں نے تمہیں کھانا پکانے کا طریقہ. ابے یار آپ لوگ تو کچھ تو بولو یار، اللہ کا واسطہ ہے یار، تھوڑا سا چہروں سے تو ظاہر کرو نا بھائی. دیکھو وہ بیوی کو سمجھاتے کیسے ہیں، کھانا اس نے خراب بنا لیا، نمک تیز کر دیا یا کچھ نہیں گلے بینگن صحیح طریقے سے، تو یہ اسٹائل ہے کاؤنسلنگ کا، تمہاری ماں نے تمہیں کھانے پکانے کا طریقہ. تو اگر وہ شریف خاندان سے ہوگی تو یہ جملہ ہضم نہیں کرے گی، اس نے کبھی اس قسم کے الٹے سیدھے تانے. ہاں اگر وہ اسی طرح کے خاندان سے ہے کہ اس کو ہر وقت اسی قسم کی بات ہے تو کہے گی تھینک یو، آپ اتنے اچھے آدمی، اتنی خوبصورت اخلاق ہیں آپ کے، ہے بھائی. اگر وہ اچھے خاندان کی ہوگی جن کے ہاں تمیز سے بات کرنے کا رواج ہوگا تو وہ تپ جائے گی اندر سے، اس کی آگ لگ جائے گی. یہ کوئی طریقہ ہے بھائی کسی کو بات سمجھانے کا؟ تمہیں تمہاری ماں نے کھانا پکانے کا طریقہ نہیں سمجھایا، پورے ماں باپ پہ چلے گئے فوراً، یہ کون سا اتنا بڑا مسئلہ ہو گیا بھائی. تو تمیز سے آدمی کا دم دادے کہ بیگم ماشاءاللہ بہت اچھا بنایا ہے، یوٹیوب پہ ایک ویڈیو ہے وہ دیکھو تو اور اچھا بنا سکتی ہو، زبردست ہو جائے گا پھر. اس طرح سے بھی تو بات ہو سکتی ہے نا، یوٹیوب پہ ایک ویڈیو میں تمہیں دکھاؤں گا کیونکہ تمہارے اندر وہ گٹس ہیں مجھے بینگن سے لگ رہا ہے. مجھے یہ آلو کی جو شیپ ہے نا اس سے لگ رہا ہے کہ تمہارے اندر گٹس ہیں. تھوڑا سا ایک اور یونیک قسم کا ایک طریقہ ہے وہ اگر سیکھ لو، یہ بھی تو طریقہ ہوتا ہے نا. تانے دینا شروع کر دیتے ہیں، ساسیں عجیب عجیب اسٹائل میں بات کرتی ہوں. کیا میں ساسوں کی نقل اتاروں؟ ساسیں تمیز سے بات نہیں کریں گی کہ آئیے، اس کو تمیز ہی نہیں ہے. تو آپ اس سے پہلی بات کیا کریں، محبت سے بات کر لیں. ہمارے حضرت مفتی رشید احمد صاحب رحمہ اللہ تعالی کا اپنی اہلیہ کے ساتھ بات چیت کرنے کا جو اسٹائل تھا، حضرت کبھی کبھار بتاتے تھے تربیت کے لیے، فرماتے تھے میں اپنے گھر والوں کو کبھی یہ نہیں کہتا کہ کھانا اٹھا لیں، دسترخوان پہ کھانا لگا ہے نا کھا لیا، اٹھا لیں، فرمایا اٹھوا لیں. حالانکہ اٹھانا انہوں نے ہی ہوتا تھا، کوئی خادم نہیں تھا گھر میں، لیکن آرڈر والا، تحکم والا، جیسے کوئی ایس ایچ او جو ہے نا پولیس والے کو آرڈر کر رہا ہے کہ یہ کر لے، وہ گرفتار کر لے، یوں کر لے، کر لے نہیں، یہ کسی سے کھانا اٹھوا لے، حالانکہ کوئی بھی نہیں ہے، خود ہی اٹھانا ہے، لیکن براہ راست آرڈر دیتے ہوئے یہ سیلف ریسپیکٹ کے خلاف سمجھتے تھے اس کو، کہ کسی کی عزت نفس کیا ہوتی ہے. شوہر بیوی کا جو حاکم ہے نا، حاکم کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ اس کا آقا ہے اور بیوی غلام ہے، حاکم کا مطلب کیا ہے کہ امیر ہے. جب بھی تین چار آدمی کہیں ہوتے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی سفر میں کسی کو بھیجتے تھے تو ایک کو ذمہ دار بناتے تھے کہ جب رائے میں اختلاف ہوگا تو اس کی چلے گی. حاکم نہیں ہے، حاکم یعنی اس معنی میں نہیں ہے حاکم. حاکم کا مطلب یہ ہے کہ جب میاں بیوی کی رائے میں اختلاف ہوگا تو گھر میں چلے گی کس کی؟ شوہر کی. کیونکہ ایک ذمہ دار ایک امیر ہونا ضروری ہے،
تو یہ اپنے آپ کو باپ سمجھنے لگتا ہے، یہ اپنے آپ کو وہ بیوی کو لونڈی سمجھنے لگتا ہے. تو بھائی ٹھیک ہے، گھر کی ذمہ داری عورت کی ہے، گھر کے باہر کی ذمہ داری آپ کی ہے، تو وہ ذمہ داریاں بانٹنے سے کوئی غلام تھوڑی بن جاتے. اس کی میں ایک مثال دیتا ہوں. دیکھو جب آپ کہیں سفر پہ جاتے ہیں آؤٹنگ کے لیے، کیمپنگ کے لیے جاتے ہیں نا لوگ، جنگلوں میں دو دو تین تین دن گزارتے ہیں، تو اس میں کام تقسیم ہو جاتے ہیں. کیا خیال ہے؟ کسی کے ذمے لکڑیاں لے کر آئے گا، کسی کے ذمے وہ پیاز کاٹے گا، کسی کے ذمے کہ بھائی وہ یہ کرے گا وہ کرے گا. اب کیا ہے کہ کسی کے ذمے یہ ہوتا ہے کہ وہ چولہا جلائے گا. اب وہ چولہا جلانے سے وہ باورچی بن گیا کیا؟ تبلیغ والے جب سفر کر کے جاتے ہیں اس میں بریگیڈیئر کرنل بھی ہوتے ہیں. بعض دفعہ بریگیڈیئر کے ذمے ہوتا ہے آلو پیاز خرید کے لانا، کرنل کے ذمے ہے کہ آلو چھیلنا. اب وہ کہے میں آلو چھیلنے والا تھوڑی ہوں ہے بھائی، میں کوئی پیاز ٹماٹر والا لگ رہا ہوں شکل سے. بھائی آپ پیاز ٹماٹر والے نہیں ہیں، لیکن جب ایک جماعت چل رہی ہے تو اس میں کام تقسیم کرنے پڑیں گے. یہاں کوئی بھی آلو پیاز والا نہیں ہے، یہاں کوئی بھی باورچی نہیں ہے، یہاں کوئی بھی کارپینٹر نہیں ہے. تو آپ کو ایز اے کارپینٹر کام نہیں لیا جا رہا، آپ سے اس لیے کام لیا جا رہا ہے کہ اس وقت یہ ہماری ضرورت ہے. اس میں جس کو ذمہ واش روم کی صفائی ہوگی تو وہ بھنگی نہیں بن جائے گا اس سے، نہیں آ رہی بات، وہ بھنگی تھوڑی بن جائے گا اس سے. بھائی وہ تو ایک کام جب تقسیم ہوں گے تو آج آپ صاف کر دو، کل میں کر دوں گا صاف. واش روم کی صفائی تو ہوگی نا. اب یہ تھوڑی کہ سفر میں ہمیشہ چار بار بھنگی بھی ساتھ لے کے جاؤ. جب کیمپنگ کے لیے کہیں جاتے ہیں، آؤٹنگ ہوتی ہے، تو ہم بھنگیوں کو تھوڑی ساتھ رکھتے ہیں، سارے کام خود ہی کرنے ہیں. تو ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے جو زوجین کا جو رشتہ بنایا ہے، میاں بیوی کا جو رشتہ بنایا ہے، اس میں بیوی کو جو گھر کے کام اس کی ذمہ داری ہے، وہ اس لیے نہیں کہ وہ ماسی ہے، بلکہ اس لیے کہ کاموں کو جب تقسیم کرنا ہے تو کاموں کی دو قسمیں، کچھ باہر کے کام اور کچھ اندر کے کام. تو اب ایسے بھی تقسیم ہو سکتی تھی کہ عورت کے ذمہ باہر کے کام لگا دیں اور مرد کے ذمہ گھر کے کام، لیکن اس سے بے پردگی ہوتی. شریعت چاہتی عورت گھر کی چار دیواری میں رہے، تو اس لیے کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تقسیم کیا؟ حضرت فاطمہ کو کہا کہ تم گھر کے کام کرو گی، اور حضرت علی سے کیا فرمایا کہ تم باہر کے کام. اب جیسے مرد اگر باہر کے کام کر رہا ہے تو اس سے وہ خان ساما نہیں بن جاتا، ورنہ سب سے بڑا خان ساما میں ہوتا، ٹھیک ہے، میں تو ہر وقت آلو پیاز ٹماٹر میں ہی لگا رہتا ہوں. تو وہ خان ساما نہیں بنتا، وہ اگر مفتی ہے تو مفتی کا مفتی ہی رہتا ہے، وہ اگر ڈاکٹر ہے تو ڈاکٹر ہی رہتا ہے. اسی طرح عورت اگر گھر میں جھاڑو پوچھا کرے گی تو وہ ماسی یا میڈ نہیں بن جاتی، وہ اس لیے کر رہی ہے کہ کاموں کی تقسیم ہی اسی نوعیت کی ہے. لوگ کیا سمجھتے ہیں کہ چونکہ اس کے ذمے کپڑے دھونا ہے، اس کے ذمے کپڑے استری کرنا ہے، اس کے ذمے برتن دھونا ہے، تو یہ گھر کی کیا ہے؟ ماسی ہے. تو یہ غلط ہے. جس طرح سے ماسیوں سے بات کرتے ہیں، اس طرح سے آپ بیوی سے بات، بولو بھائی، نہیں کر سکتے. تبھی شریعت میں باندی کا الگ تصور ہے اور بیوی کا الگ تصور ہے. لیکن اب باندیوں کا ختم ہو گیا ہے فی الحال، یہ ذہن میں رکھیں. پھر میرے پاس فوراً کال آنا شروع ہوئی، کوئی باندی باندھی حضرت ہمیں بتائیں کہاں سے ملے گی. یہ ہوتا ہے جب بھی بیان اس طرح کا ہوا ہے نا، تھوڑا سا بھی آیا ابھی ختم فنش، ابھی بس بیوی پہ گزارا کریں. تو جب ذمہ داریاں اللہ نے تقسیم کر دی، تو وہ ذمہ داری تقسیم ہوئی ہے، تو اب وہ نوکر تھوڑی بن گئی ہے. اب اس سے تمیز سے بیگم ذرا آج تھوڑا سا کمرہ صاف کر دینا، میں آ رہا ہوں تھکا ہوا ہوں، تو ذرا جھاڑو پوچھے گا کوئی اچھا سا انتظام کر دینا. گھر میں اگر ماسی ہے تو بہت اچھی بات ہے، نہیں تو بیگم بھی کر دیتی ہے. تو یہ ماسیوں سے تو کام ہوتے نہیں ہے. جب گھر کی عورت اگر کام نہیں کرے گی نا، تو ماسیاں گھر کو سیٹ، یاد رکھو، نہیں کر سکتی. ماسی لگوائیں آپ گھر میں ضرور، مگر جب تک عورت سلیقے والی نہیں ہوگی تو 100 ماسیاں بھی گھر میں رکھ لیں آپ، گھر صاف ستھرا نہیں ہوگا. تو اس لیے تھوڑا سا یہ بھی دیکھ لیا کرو، استخارے جب نکالتے ہو نا بیٹھ کے فضول قسم کے، تو زیادہ چیز اس کو فوکس کیا کرو کہ سلیقہ ہے یا نہیں ہے. خیر، تو اب اللہ نے کیا فرمایا کہ بھائی پہلا تو یہ ہے کہ ہاں میں یہ عرض کر رہا تھا کہ تمیز سے اپنے اندر بھی تو تھوڑا سا دیکھے بات، اگر وہ نافرمانی کر رہی ہے تو پہلے کیا ہو، محبت سے عزت کے ساتھ کیا ہو، کاؤنسلنگ ہو تمیز سے. بھائی ہماری یہ پرمپرا نہیں، ہمارے ہاں جب رشتے دار آتے ہیں تو بہویں جو محرم رشتے دار ہیں ان کے سامنے سر پہ چادر لے کے تمیز سے بیٹھ جاتی ہیں، موبائل پہ نہیں لگی رہتی. آئی بات سمجھ میں؟ اب جب میرے ابا گھر آیا کریں تو آ کے سلام کر لیا کرو، واٹس ایپ تھوڑی دیر کے لیے بیگم پلیز چھوڑ دیا کرو. ابا گھر میں آئے ہیں، دیکھو سب سلام کرتے ہیں، تو بہو کی بھی ذمہ داری ہے کیا کرے، سسر صاحب کو سلام کرے. آپ فلم دیکھ رہی ہیں وہاں بیٹھ کے، تو مناسب نہیں ہے. بڑی تمیز سے میں بھی ڈرتے ڈرتے بات کر رہا ہوں، مجھے ایسا لگ رہا ہے جیسے اوریجنل میں ہو رہا ہے. تو بہت احتیاط سے جو ہے نا، ایک دم عجیب سی کیفیات تاری ہونے لگتی ہے کہ ابھی ایک دم سامنے سے جواب نہ آ جائے. تو بہت ہی احتیاط کے ساتھ، تمیز کے ساتھ، اخلاق کے ساتھ بات کرے انسان، سدھر گئی اچھی بات ہے، نہیں سدھرتی
تو اللہ نے فرمایا برداشت والی تو ہر وقت ہے نا کہ جتنا برداشت کر سکتے ہو وہ تو کرو، سارے مزے دنیا میں نہیں اڑانے، آخرت کے لیے رکھو، کچھ تو برداشت کرنا پڑے گا. جو لوگ بات بات پہ طلاقیں بیویاں بدلتے ہیں نا، وہ کبھی بھی ایک جگہ ٹکتے ہی نہیں ہے، ساری زندگی بیویاں بدلتے ہی رہتے ہیں وہ. تو اس لیے اچھی بات تو یہ کہ ظرف آپ کا بڑا ہو. اگر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر پھر بھی بات نہیں بنتی، وَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ، تو ان کو ان کے بستر علیحدہ کر دو، کچھ دن کے لیے روٹھ جاؤ. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ کچھ دن کے لیے کیا کرو؟ روٹھ جاؤ. تھوڑے دن جب روٹھو گے تو عورت کو احساس ہوگا، ایک دم ڈانٹ ڈپٹ، گریبان اور چماٹ اور گالیاں، اس سے معاملہ خراب ہوتا ہے. اپنے اوپر برداشت کرو، ذرا تمیز سے جو ہے نا، تمیز سے رہنا سیکھے انسان. ناراض ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر جب غصہ ہوتا تھا تو آپ کی آواز نہیں نکلتی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے سے امہات سمجھ جایا کرتی تھی کہ آپ بہت شدید غصے میں ہیں، چہرہ ایسا سرخ ہو جاتا تھا. بہرحال آواز بھی نکل جاتی ہے کبھی کبھار مرد کی. ہم عورتوں کو یہ نہیں ہے کہ ایسے اخلاق کی توقع رکھیں جیسے نبی کے اخلاق تھے، ظاہر ہے وہ تو بہت ہی اعلیٰ اخلاق تھے، مرد چیختا بھی ہے کبھی کبھار، اور پھر نبی کے اخلاق اتنے اچھے تھے تو ان کی بیویوں کے اخلاق بھی اچھے تھے. بعض دفعہ بہت ہی ٹیڑھی پسلی ہوتی ہے تو پھر بہت اچھے اخلاق ہوتے، وہ بیچ کے کھا جاتی ہے آپ کو، وہ بینک میں رکھوا کے پیسے نکلوا لے گی آپ سے، وہ کہے گی اتنے اچھے ہیں ان کو کہیں بھی رکھ لو، ادھار لے لو ہم سے، یہ کچھ نہیں کہتے. تو تھوڑا اعتدال ضروری ہے اس زمانے میں. تو دوسری بات یہ، اللہ نے کیا فرمایا، وہ جو روح فی المزاج، بستر کیا کر دو، الگ کر، تھوڑے دن روٹھو. پھر بھی بات نہیں بنتی تو اعتدال سے، وضربو ہننا، ان پہ ہاتھ اٹھا سکتے ہو. یہ ہاتھ اٹھانے کا اس لیے شریعت نے حکم دیا کہ اگر مرد کو ہاتھ اٹھانے کی اجازت نہیں ہوگی تو پھر وہ طلاق کی طرف جائے گا. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ تو طلاق سے پہلے اللہ نے ایک آپشن یہ بھی رکھا کہ بعض دفعہ ہاتھ اٹھانے سے بھی اور سب عورتوں پہ ایسا نہیں ہوتا، بعض عورتیں بعض ایسے خاندان سے آئی ہوتی ہیں کہ وہ پٹی ہوتی ہیں. وہ میں واقعہ سناتا ہوں نا، ایک آدمی کی شادی ہوئی تو بیوی سے بڑی محبت کرتا تھا، بہت نوازا اس کو، بہت کھلایا پلایا، ہر خواہش پوری کر رہا ہے اس کی، لیکن بیگم کا ہر وقت موڈ ہی آف. بڑا پریشان ہو گیا، یہ کیا چکر ہے یار، چاہتی کیا ہے؟ تعویذ گنڈے بھی کر لیے، سب کچھ کر کے دیکھ لیا، مگر بیگم صاحبہ ہیں کہ وہ تمیز سے بات ہی نہیں کرتی، جب بات کرو الٹا جواب. اس نے کہا یار شاید ابھی میں نے عمرہ نہیں کرایا اس کو، چلو عمرے پہ لے گیا، حج کرا دیا، تبلیغ میں لے گیا اپنے ساتھ، پھر وہ جناب آؤٹنگ کے لیے لیے گیا، چلو بھائی ہنی مون نہیں منایا صحیح طریقے سے، دوبارہ منا لیتے ہیں. سارے کام کر کے دیکھ لیے. سنا ہوا تھا اس نے علماء سے کہ مرد کبھی عورت پہ ہاتھ نہیں اٹھاتا، غیرت کے خلاف ہے، اور اونچی آواز سے بات نہیں کرتا. نبی کے اخلاق بھی سن رکھے تھے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی اونچی آواز سے بات نہیں کی. چلتا رہا، لیکن سارے حربے استعمال کر کے دیکھ لیے، بیگم صاحبہ تمیز سے بات نہیں کر. ایک دن غصے میں آیا اور پھٹا اور اٹھا کے بیگم کی ٹھیک ٹھاک طریقے سے دھنائی لگا دی. کیا مذاق ہے یار، یہ بوکھلا جاتا ہے نا انسان، دھنائی لگائی ہے طبیعت سے، وہ رونے چیخنے لگی. اس کے بعد جناب وہ تھوڑی دیر گزری ہے، مسکرا کے بات کر رہی ہے، بہت اچھے اخلاق. بڑا پریشان ہوا، یار آج تو میرا خیال تھا کہ یہ جلا دے گی مجھے، گلا دبا دے گی، یہ آج تو میں نے اتنی بد اخلاقی کا مظاہرہ کیا. تو اس نے پھر کسی سے پوچھا کہ یار یہ چکر کیا؟ اس نے کہا کہ اصل میں یہ جس گھر میں رہی ہے نا، بچپن سے پٹتی آئی ہے یہ، بہت دنوں سے اس کی پٹائی نہیں ہوئی تھی، دھنائی نہیں ہوئی تھی، تو عجیب سا فیل ہو رہا تھا اس کو. عجیب سا کیا ہو رہا تھا؟ میں ایک مدرسے میں بچوں کو پڑھانے کے لیے گیا، بچے قابو میں ہی نہیں آ رہے میرے. میں بچوں کو جب بھی پڑھاتا تھا تو بڑے اچھے اخلاق سے، اور بچے مجھ سے بڑے مانوس ہوتے تھے، میرا انتظار کرتے تھے کہ کب آئیں گے، یعنی باقی اساتذہ کا اتنے شوق سے انتظار نہیں ہوتا تھا، میرا انتظار کرتے تھے کہ یہ استاذ کب آئیں گے، اور سبق بھی یاد کرتے تھے، سناتے تھے. تو میں دوسروں سے کہتا تھا بھائی یہ مار پیٹ کے بغیر بھی بچے پڑھ لیتے ہیں، لوگ مانتے نہیں تھے، دوسرے قاری حضرات جو تھے نا مانتے نہیں تھے. میں کہتا تھا میری کلاس آگے دیکھو، سب بچے سبق بھی سناتے تھے، میں ان کو لطیفے بھی سناتا تھا، اور بڑا مزہ آتا تھا، بہت شوق سے سبق. تو ایسے ہی میرا تجربہ ایک جگہ ناکام ہو گیا. میں جب بھی بچوں کی کلاس لیتا تھا، بہت اچھے پڑھتے تھے، بڑی محبت سے بچوں میں بچہ بن کے ہی پڑھاتا تھا ان کو، اور بڑا مزہ آتا تھا، سبق بھی یاد کرتے، شوق سے پڑھتے تھے. ایک مدرسے میں جانا ہوا، وہاں میں نے بچوں کو پڑھانا شروع کیا، تو
عجیب سے بدتمیزی بھی کر رہے ہیں اور میں ان سے بڑی محبت سے بات کر رہا ہوں، ان کو چٹکلے بھی سنا رہا ہوں، لطیفے بھی سنا رہا ہوں، لیکن نہیں. تو میں نے وہاں کے محتمین سے پوچھا، میں نے کہا یہ کیا چکر ہے بھائی، یہ تو عجیب سی. انہوں نے کہا یہ پٹنے کے عادی ہیں، انہوں نے جن اساتذہ سے پہلے پڑھا ہے ان سے یہ اتنے پٹے ہیں کہ مفتی صاحب جب تک ان کو پیٹو گے نہیں یہ. میں نے کہا ہم نہیں پیٹے گا، کسی کو صحیح کرنے کے لیے ہم اپنے اخلاق خراب کر دے ایسا. چلو کبھی کبھار کسی بچے پہ ایک دو لگا دیے، ایک دو پوری کلاس ہی کو. پھر میں نے دیکھا میرے ساتھ جو کلاس ہو رہی تھی نا، اس میں استاد آتے تھے اور بلا وجہ بچوں کو مرغا بنا دیتے تھے. ابتدا بچوں کی ایسے ہوتی تھی سارے مرغا بن جاؤ، کہ کیوں بنے گا بنو. اور وہ بچے بڑے تمیز سے پڑھ رہے تھے، سبق بھی یاد کرتے تھے. تو میں نے کہا جب یہ ایٹیٹیوڈ ہوگا کہ بلا وجہ بچوں کو مرغا بنا دیا، بلا وجہ بیٹھنے لگا دی ان کو، تو بلا وجہ تھپڑ لگ رہے ہیں ان کو، تو میں حیران ہونے کا، یہ تو پھر ایسے ہی لوگ ہی چل سکتے ہیں بھائی یہاں پہ، ہم یہاں پہ. تو ہم نکل لیے وہاں سے پتلی گلی سے، شکر ہے اللہ نے جان چھڑائی. ٹھیک ٹھیک ہے. تو اللہ نے ایسے موقع پہ، ہر عورت ایک جیسی نہیں ہوتی، بعض بہت ہی ڈھیٹ ہوتی ہیں، تو طلاق سے بچنے کے لیے کیا اللہ نے ہاتھ اٹھانے کی اجازت دی ہے، کیونکہ بعض دفعہ ہاتھ اٹھانے سے بھی کام بن جاتا ہے، یہ حقیقت ہے. دوسرا، اس میں مرد کو یہ احساس ہوتا ہے کہ یہ میری ہے، جو چیز آپ کی اپنی ہوگی نا، جس پہ آپ کو اجازت دی جائے کہ بوقت ضرورت ہاتھ بھی اٹھا سکتے ہیں، پھر انسان اس کو اتنے آرام سے چھوڑتا نہیں ہے. حقیقت ہے یہ. یہ نفسیاتی، آپ کسی سائیکیٹرک سے پوچھیں یا جس نے نفسیات پڑھی ہے نا، سائیکولوجی، اس سے پوچھیں آپ، جس چیز میں اپنائیت کا احساس ہو کہ میں بوقت ضرورت اس پہ ہاتھ بھی اٹھا سکتا ہوں، آپ اس کو اتنے آرام سے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہوگے. اور جس چیز کا پتا ہو کہ بھائی یہ جو مرضی کر لے، میں ہاتھ نہیں اٹھا سکتا اس کے اوپر، میں مرد نہیں ہوں، تو انسان پھر اسے جان چھڑانے کی کوشش کرتا ہے. تو اللہ جو قانون بناتے ہیں نا آسمان پہ، اس قانون کا کوئی آلٹرنیٹ نہیں ہوتا، کوئی متبادل نہیں ہے اس کا. دوسری بات یہ کہ مرد کو اگر ہاتھ اٹھانے کی بالکل بھی اجازت نہ دی جائے، تو پھر عورت جو مرضی کرتی رہے گی، مرد کو پھر اپنی یہ مردانگی کے خلاف لگنے لگتا ہے. بعض عورتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جیسے میں نے کہا نا، مرد اگر بیوی کو تانا دے کہ بھئی تمہیں تو تمہارے باپ نے سکھایا ہی نہیں کھانا بنانا، اسی قسم کا تانا اگر عورت دینا شروع کر دے اور اس سے دس گنا بڑھ بڑھ کے تانے دینا شروع کر دے، اس کے کردار پہ الزام لگانا شروع کر دے، اس کو گالیاں دینا شروع کر دے، تو کتابوں کی حد تک لکھی ہوئی چیزیں، یورپ میں ہاتھ اٹھانا منع ہے لیکن صرف لکھنے کی حد تک ہے، یہ وہاں بھی بیویوں کی دھنائیاں کرتے ہیں گورے، لیکن وہ ایسے نہیں کرتے جیسے ہمارے یہاں ہوتا ہے، وہ پھر بہت ہی تمیز سے کرتے ہیں. تو سربراہ جو بھی ہوگا نا، سربراہ اگر آپ اس کے ہاتھ، اس کو پاور نہیں دیں گے اپنا حکم نافذ کرنے کی، نافذ کرنے کی پاور نہیں ہوگی، تو وہ سربراہ نہیں رہے گا. لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں کہ کیا یہ ہیومن رائٹس کے خلاف نہیں ہے کہ مرد نے، اللہ نے مرد کو عورت پہ ہاتھ اٹھانے کی اجازت دے دی، کیا یہ ہیومن رائٹس کے خلاف نہیں ہے؟ میں نے کہا کیا پولیس کو عوام پہ ڈنڈا برسانے کی اجازت نہیں ہے؟ یہ بھی تو ہیومن رائٹس کے خلاف ہونا چاہیے. انہوں نے کہا وہ اس لیے اجازت ہے کہ قوم میں غلط لوگ بھی ہوتے ہیں. تو میں نے کہا ایسے عورتوں میں غلط بھی ہوتی ہیں. تو اگر مرد کو ڈنڈا اٹھانے کی، ہاتھ اٹھانے کی اجازت نہیں دی جائے گی ایسے موقع پہ، تو طلاق کا ریشو بڑھے گا، کیونکہ ہر آدمی کاؤنسلنگ سے نہیں سمجھتا، ہر ایک میں اتنی صلاحیت نہیں ہوتی کہ محبت سے کوئی بات سمجھائے اور وہ کہے میں سمجھ گیا. ٹھیک ہے نا، ایسا نہیں ہوتا. کتنے چور ہیں معاشرے میں، آپ ان کو سمجھائیں چوری غلط چیز ہے تو سارے مان لیں گے ہاں غلط ہے، اب ہم آئندہ نہیں کریں گے، پھر بھی چوریاں ہوتی ہیں، پھر بھی زنا ہوتا ہے، پھر بھی ڈکیتیاں ہوتی ہیں. تو جیسے سربراہ کے ہاتھ میں ڈنڈا ہونا چاہیے، وہ حکومت جب تک حکومت کے پاس پاور نہیں ہوگی، سزا جاری کرنے کا اختیار نہیں ہوگا، تو وہ ملک نہیں چل سکتا. ایسے ہی کوئی تھانہ نہیں چل سکتا جب تک آفیسر کے پاس پاور نہیں ہوگی، ایسے ہی گھر میں سربراہ کے پاس جب تک اپنا حکم نافذ کرنے کی قوت نہیں ہوگی، اس وقت تک گھر میں اس سربراہ کا فیصلہ نافذ نہیں ہوگا. تو اسلام کا یہ حکم عین فطرت کے مطابق ہے. سمجھ رہے ہو گے نہیں سمجھ رہے؟ ہاں، اس میں اللہ نے یہ کہا نبی کی زبان سے کہ جب ہاتھ اٹھانے کی اجازت دی جائے، تو یہ ذہن میں رکھے کہ یہ بیوی ہے، یہ لونڈی نہیں ہے، کوئی جانور نہیں ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اعتدال سے ہاتھ اٹھانے کی اجازت ہے، جانوروں کی طرح پیٹنے کی اجازت نہیں ہے. تو یہ اللہ نے اجازت اس صورت میں دی ہے، اس کا فائدہ بھی ہوتا ہے. اور اگر پھر بھی نہیں ہو رہا، تو پھر اللہ نے قرآن میں ایک اور بتایا، وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَبَعْثُوا حَكَمًا مِنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِنْ أَهْلِهَا. فرمایا اگر دونوں میں جھگڑا ہو رہا ہے، یہ تو وہ غلطیاں جو بیوی مان رہی ہے لیکن سدھرنے کا نام نہیں لے رہی. بعض دفعہ عورت کو یہ اشکال ہوتا ہے کہ یہ
یہ مطالبہ ہی غلط ہے، اور مرد کا دعویٰ یہ ہوتا ہے کہ یہ مطالبہ میرا صحیح ہے. اب دونوں میں فیصلہ کرنا مشکل ہے کہ ان دونوں میں صحیح کون ہے اور غلط کون ہے. کیسے سمجھائیں یار، یہ فیصلہ کرنا کیا ہوتا ہے مشکل. آدمی سمجھتا ہے کہ میں صحیح ہوں، عورت سمجھتی ہے کہ میں صحیح. اور یاد رکھو، آدمی کو اپنی برائیاں نظر نہیں آتی. میں نے مثال دی تھی نا، مثال تو بڑی ذرا نازیبا قسم کی ہے لیکن ہے بڑی زبردست. اپنی برائیاں انسان کو بری نہیں لگتی اور اپنی اچھائیاں بہت اچھی لگتی ہیں. جب واش روم میں جا کے بیٹھتے ہیں تو وہاں جو بدبو پیدا ہوتی ہے اپنی، وہ بری لگتی ہے؟ یار وہ تو بول دو نا، نہیں لگتی بھائی. کتنی گھنٹوں گھنٹوں بیٹھے رہتے ہیں، پولیس بلوانی پڑتی ہے بندے کو واش روم سے باہر نکالنے کے لیے، لیکن دوسرے کی بدبو ایک دم ایسے یوں کرتے ہیں، اسمیل آ رہی ہے، پانی نہیں بہا کے آئے صحیح طریقے سے، اس پہ یہ الزامات ہوتے ہیں. اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ اپنی برائی انسان کو بری لگتی. تو بعض دفعہ مرد میں اندر خامیاں ہوتی ہیں، وہ اس کو بری لگنی رہی ہوتی ہیں. وہ کہتے ہیں تو نارمل ہے، میں اگر انٹیوں سے بات کر لیتا ہوں تو کیا ہے اس میں، ہے بھائی میں کوئی غلط تھوڑی ہوں. بیگم کو اعتراض ہے یہ کیا لگتی ہے تمہیں، اتنے پٹک پٹک کے تم بات کر رہے تھے اس سے اور آنکھ میں ٹکا ہو رہا تھا، یہ کیا ہو رہا تھا یہ. تو اپنی برائی کیا لگتی ہے؟ ہلکی. اپنی بد اخلاقی بھی وہ مردان کی لگتی ہے، اپنی بد اخلاقی جو ہے نا، گھر میں جانوروں کی طرح چیخنا، کہتا ہے میں آدمی ہوں آدمی، حالانکہ یہ گدا ہے. چیختے آدمی یقیناً ہیں لیکن گدے میں اور آدمی کے چیخنے میں فرق ہونا چاہیے. حرکتیں گدے والی ہیں اور وہ اپنے آپ کو کیا کہہ رہا ہے، مردانگی ثابت کر رہا ہے کہ میں مرد ہوں. اسی طرح عورت میں بعض خامیاں ہوتی ہیں، اس کو سمجھ میں نہیں آ رہی ہوتی. تو ایسے موقع پہ اللہ نے کیا فرمایا کہ طلاق سے پہلے کیا کرو، فبعثوا حکما من اہلہ و حکما من اہلہا، ادھر سے اس خاندان سے ایک مرد اور اس خاندان سے بھی، لڑکی کے خاندان سے بھی ایک آدمی، عورت نہیں. قرآن نے تو حکم کا ذکر کیا ہے لیکن فقہا بیان کرتے ہیں دونوں طرف سے کیا ہونے چاہیے، بولو نا بھائی، مرد، خواتین نہیں، ورنہ معاملہ بعض دفعہ بننے کے بجائے بگڑ جائے گا. سمجھا ہی نہیں پاؤ گے بھائی کہ صحیح کون ہے غلط کون ہے، وہ نئی بات شروع ہو جائے گی. جب آپ اٹھیں گے تو اپنا کوئی تیسرا پھٹا لے کے اٹھیں گے. آپ دو خواتین کو بٹھا دو، مسئلہ سب ایک جیسی نہیں ہوتی لیکن اکثریت پر فیصلہ ہوتا ہے نا. بعض ذہین بھی ہوتی ہیں، بڑی زبردست کاؤنسلنگ کرنا جانتی ہیں، لیکن اکثریت پر قانون جو بنایا جاتا ہے وہ اکثریت کو دیکھ کے بنایا جاتا ہے. دو خواتین کو آپ بٹھا دیں گے کہ ان کا فیصلہ کرو، تو ان کی آپس کی ایک تیسری جنگ شروع ہو جائے گی. وہ ایک بچے نے اپنے ابا سے پوچھا، ابا یہ ملکوں میں جنگ کیسے ہوتی ہے؟ ابا نے کہا دیکھو، فرض کرو کہ انڈیا پاکستان پہ حملہ کر دے، کشمیر کے معاملے میں جو ہے نا فوجیں گھسا دے. تو فوراً بیگم نے کہا کہ انڈیا کیوں حملہ کرے گا بھائی، پاکستان بھی ایٹمی پاور ہے، انڈیا بھی، وہ کیوں کرے گا؟ کوئی اور ملک کی مثال دے. وہ کہہ رہا بھائی میں بیگم میں سمجھانے کے لیے مثال دے رہا ہوں، میں کون سا کہہ رہا ہوں کہ حقیقت میں حملہ کر رہے ہیں. کہہ رہی تھی آپ اچھی مثال بھی تو دے سکتے تھے نا بھائی، ایسے ملک کی مثال دیں کہ جس کی جو ایٹمی طاقت نہ ہو. آپ ملیشیا کی مثال دیں کہ تھائی لینڈ اور ملیشیا میں لڑائی ہو گئی. کہہ رہے بیگم میں تو صرف ایک مثال دے رہا ہوں، مثال تو فرض، غلط مثال بھی دی جا سکتی. نہیں غلط مثال تو نہیں دی جا سکتی، تو بات ہی آپ نے غلط پڈا دونوں کا. ایک تو تم مجھے بولنے نہیں دیتی، ہاں آپ کا تو یہی الزام ہے میرے اوپر، میں بولنے نہیں دیتی. بچہ نے کہا بابا میں سمجھ گیا اب لڑائیاں کیسے ہوتی ہیں، جنگیں میں سمجھ گیا، مجھے مثال دینے کی ضرورت نہیں ہے، میں سمجھ گیا جنگ کیسے ہوتی ہے. تو اگر دو لیڈیز کو بٹھا دیں گے، زیادہ امکان ہی اگر وہ سمجھدار نہ ہوئی تو وہ ایک نئی جنگ شروع ہو جائے گی. پھر ان کے مسئلے حل کرو بیٹھ کے، یہ بھول جاؤ آپ. تو دو مرد بیٹھے سمجھدار قسم کے، وہ اللہ کو حاضر ناظر جان کے فیصلہ کریں کہ ان دونوں میں غلطی کس کی ہے. خود اپنے بارے میں انسان فیصلہ نہیں کر پاتا، دوسرا بتاتا ہے یار یہ غلط ہو رہا ہے، یہ گڑبڑ ہو رہی ہے، آپ غلطی کر رہے ہیں. اور وہ عالم ہو تو زیادہ اچھا، تاکہ وہ شریعت کو بھی جانتے ہوں کہ حق ہے کتنا. اللہ فرماتے ہیں یریدا اصلاحاً، اگر میاں بیوی دونوں اصلاح چاہتے ہیں تو اللہ ان کے درمیان جوڑ پیدا کر دے گا. کیا مطلب؟ دونوں میں سے ایک میں بھی اگر دل میں خرابی ہے نا، وہ چاہ ہی نہیں رہا ہے. بعض دفعہ چاہ نہیں رہا ہوتا، بہانے کچھ اور ہوتے ہیں، بہانے الزامات کے ہوتے ہیں، اندر سے دل میں کچھ اور ہوتا ہے. بعض دفعہ عورت کے دل میں کچھ اور ہے، باتیں کچھ اور کر رہی ہے، زبان سے کچھ اور ہے، دل میں کچھ اور. بعض دفعہ مرد کے، اللہ فرماتے ہیں اگر یہ مل جل کے رہنا چاہیں گے تو اس جرگے کے بعد اللہ ان دونوں کے درمیان محبت پیدا کر دیں گے، غلط فہمیاں دور کر دیں گے. یہ اللہ کے حکم پر عمل کی برکت. اور اگر نہیں چاہتے تو پھر نہیں ہو سکتا، چاہتے ہی نہیں ہے، دونوں نہیں چاہتے، یہ دونوں میں سے ایک کے دل میں چور ہے تو نہیں ہو سکتا پھر. اب جب نہیں ہو سکتا
پھر اللہ نے کون سا راستہ بتایا؟ بلکہ اس سے بھی پہلے ایک راستہ ہے کہ آپس میں صلح کا راستہ اختیار کر لو، کچھ حقوق دستبردار کر لو. مثال کے طور پر عورت کو یہ تکلیف ہے کہ میاں گھر میں آتے ہی چنگاڑنا شروع کر دیتا ہے، تو مجھے یہ گھر میں آنا اچھا ہی نہیں لگ رہا اس کا، یہ کم کم آیا کریں، بچے ڈر جاتے ہیں ایک دم ابا کو دیکھ کے سہم جاتے ہیں. تو ایسی راستہ اختیار کہ بھائی آپ کی یہ بیوی ہے، آپ کے بچے پال رہی ہے، لیکن آپ اپنا آنا ذرا کیا کر دیں، کم کر دیں. بعض دفعہ یہ ہوتا ہے کہ عورت کو یہ شکایت ہوتی ہے مرد وقت نہیں دے پا رہا جتنا دینا چاہیے، کم آتے ہیں یہ منع کے ابا گھر میں چکر کم لگاتے ہیں، اور شوہر کہہ رہے ہیں میں مجبور ہوں، میرے پاس میری میں بزنس اس ٹائپ کا ہے کہ میں گھر میں ٹائم نہیں دے سکتا. اب مرد بھی آمادہ نہیں ہو رہا اپنے بزنس کو چھوڑنے پر، عورت بھی آمادہ نہیں ہو رہی اپنے حق کو چھوڑنے پر. تو ایک رائے یہ کہ بھائی تمہارا خرچہ بڑھا دیتے ہیں، آپ جتنا گھر میں جیب خرچی دے رہے ہیں بیگم کو کہا جائے کہ بھائی تمہیں یہ زیادہ جیب خرچی دیں گے، ٹائم کی پابندی سے ان کو کیا کر دو. اس طرح کی کوئی بیچ کی راہ نکالی جائے. اگر اس میں بھی نہیں نکل رہی راہ، پھر اللہ نے کیا کہا ہے؟ پھر طلاق کی طرف. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ پھر طلاق دینے کیسے ہے، اس کا اللہ نے طریقہ بیان کیا کہ حیض سے جب عورت پاک ہوتی ہے تو ہم بستری کیے بغیر، ہم بستری کر لی تو طلاق دینے کی اجازت نہیں ہے. کیوں اس لیے اجازت نہیں ہے؟ دو وجہ سے. ایک تو یہ کہ حمل ٹھہر سکتا ہے اس میں، حمل ٹھہر گیا تو عدت بہت لمبی ہو جائے گی، اس میں عورت پر زیادتی ہوگی، کیونکہ حمل جب عورت کو ٹھہر جاتا ہے تو پھر بچے کی ولادت سے پہلے عدت ختم نہیں ہوگی، تو عورت کے ساتھ ظلم ہو جائے گا یہ. اور دوسرا یہ بھی کہ جب آپ نے ہم بستری کر لی تو آپ کا دل بھر گیا، اب آپ طلاق دینے میں کیا کریں گے؟ جلدی کریں گے. بعض دفعہ انسان بیوی کو اچھا نہیں سمجھ رہا ہوتا، لیکن جب اس کے ذہن میں شہوت سوار ہوتی ہے نا، تو ہر بری چیز بھی اس کو اچھی لگنے لگتی ہے، وہ کہتا ہے نہیں بھائی نہیں چھوڑنا اس کو. تو اللہ کہتے ہیں کہ جب ہم بستری کر لی اب طلاق نہیں دے سکتے. بات نہیں آ رہی؟ اب دینی ہے تو اگلے مہینے دینی پڑے گی. کیسے سمجھائیں یار، یہ اسلام کا بنایا ہوا نظام ہے. اور یہ یاد رکھو، جو کام کرنا ہو نا اس سے پہلے اس کے مسائل سیکھنے چاہیے. طلاق دینے سے پہلے کسی مولوی سے پوچھ لیا کرو شرعی طریقہ کیا ہے، دینے کے بعد جب پوچھتے ہیں تو پھر معاملہ بندوق چلانے کے بعد پوچھ رہے ہیں کہ یہ میں نے سر میں ماری تھی، مجھے نہیں پتا تھا یہ بھیجا نکل جائے گا اس سے، اب کیا کریں، بھیجا واپس کیسے ڈالیں. تو بھائی مار دیا نا، اب تو سر میں مار دیا تو بھیجا نکل گیا، اب اس کا گھٹنے پہ مار دیتے ہیں، انگلی پہ مار دیتے ہیں اللہ کے بندے. تو حیض سے پاک ہو اور پاکی کے ایام میں ہو اور آپ نے ہم بستری نہ کی ہو، اس حالت میں ایک طلاق دی جائے، دو یا تین نہیں، اور طلاق دے کے اس کو چھوڑ دیا جائے. بس اب میرا ارادہ رکھنے کا نہیں ہے. آئی بات سمجھ میں؟ تین حیض اس کے بعد جب آئیں گے، تین دفعہ مینسز آئیں گے، تو وہ اتنے دن تک آپ کے گھر میں ہی رہے گی، اور شریعت اس کو ترغیب دیتی ہے کہ کسی طرح وہ شوہر کو منانے کی کوشش کرے، زینت بھی اختیار کرے تاکہ شوہر کو اچھی لگے، شوہر کا دل اس کی طرف مائل ہو. اگر وہ رہنا چاہتی ہے، نہیں چاہتی تو جیسی مرضی چڑیل بن کے رہ لے، وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس دوران اس کو گھر سے نکلنے کی اجازت نہیں ہے. طلاق کا لفظ سنتے ہی سسرال والے پہنچ جاتے ہیں، بیٹی کو اٹھا کے گھر لے جاتے ہیں، اور معاملہ کیا ہو جاتا ہے؟ خراب. پھر سالوں کی دھمکی آتا ہے، تو ایک دیے تو باقی بھی دے. میں صرف کیس جانتا ہوں، مرد نے سنت کے مطابق شریعت کے مطابق ایک طلاق دی، سالوں کو اطلاع ملی، ان کو تیش میں آ گئے. یہ نہیں کہ تمیز سے بیٹھ جائیں کہ بھائی ٹھیک ہے اس کا حق تھا، غلط ہوا صحیح ہوا، لیکن جب ہو گیا وہ فوراً ابے تو ہوتا کون ہے، تو ہمت ہے، مرد کا بچہ ہے تو باقی بھی دو دے دے. اس نے مردانگی دکھائی، باقی بھی دو دے دی. اب وہ سالے بھی تھوڑے دن تک اپنی بہن کو رکھتے ہیں، اس کے بعد وہ بھی رو رہے ہیں بیٹھ کے، یار یہ کیا ہو گیا. اور وہ جو سالہ کمبخت جس نے ان کے دھمکی میں آ کے دو اکٹھی دے دی مزید، وہ بھی بیٹھا ہوا کیا کر رہا ہے، ہائے میری بیوی، ہائے میری. پھر جا کے فتوے لے آتے ہیں. فتوا تو ہر مفتی آج کل دینے کے لیے، جس ٹائپ کا فتوا لینا چاہو مارکیٹ میں ویسا فتوا اویلیبل ہے. تین تو تین ہوتی ہیں بھائی، تین ایک تھوڑی ہوتی ہے. فوراً دھڑ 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 کیا کرتے ہیں غیرت میں. تو شریعت عورت کو گھر سے باہر جانے کی اجازت نہیں دیتی. اس دوران اس کا نان نفقہ کس کے ذمے ہے؟ آپ کے ذمے. پھر ایک مہینہ مزید گزرے گا، وہ حیض آئے گا، اس کو وہ پاک ہوگی، غسل کرے گی، آپ کے دل میں رغبت بڑھ رہی ہوگی، بیوی کی طرف جانے کی چاہت بڑھ رہی ہوگی. شریعت آپ کو روک رہی ہے کہ اگر چھوڑنا ہے تو ہم بستری کی اجازت نہیں ہے تو بول دو. یہ میں یاد اس لیے کرا رہا ہوں تاکہ دماغ میں بیٹھ جائیں آپ کے یہ مسائل، لوگوں کو بتائیں آگے. اب آپ کی برداشت کی قوت کیا ہو رہی ہے؟ اگر آپ مرد ہیں، برداشت سے معاملہ کیا ہو رہا ہے؟ باہر ہو رہا ہے. اسلام آپ کو اجازت نہیں دے رہا، اگر طلاق دینی ہے تو قریب جانے کی اجازت نہیں ہے، برداشت کرو. اب آپ کے لیے فیصلہ کرنا آسان ہوگا کہ یہ میرے لیے قابل برداشت ہے یا نہیں ہے. اس وقت تو جذبات تھے،
اب آپ فیصلہ کرو گے جتنی ٹیڑھی میڑھی ہے یار، لیکن بھائی میرا اس کے بغیر گزارا نہیں ہو سکتا. پھر اگر آپ سمجھتے ہو کہ نہیں رکھنا، یہ والا طہر بھی گزرنے دو پاکی کی ایام، پھر دوسرا مہینہ شروع ہوگا. ابھی بھی طلاق دینے کی اجازت، اگر ہم بستری کرنے کا موڈ ہے اجازت. اگر آپ نے اس سے سیکچوئل ریلیشن قائم کر لیا تو یہ اس کی علامت ہے، آپ طلاق دینا نہیں چاہتے، اور طلاق سے کیا ہو جائے گا، خود بخود رجوع ہو جائے گا. آپ کو زبان سے رجوع کا لفظ بولنا نہیں پڑے گا، خود ہی رجوع ہو گیا. تو اس طرح تین مہینے جب آپ گزاریں گے تو تیسرا حیض آ کے جب ختم ہوگا تو آپ کا نکاح کیا ہو جائے گا، بولو بھائی، ختم. اب لڑکی کو، اب وہاں لڑکی کو رہنے کی اجازت نہیں ہے، نکاح ختم. اب جائے وہ اپنے باپ کے گھر، تو آپ نے جو اس کا جہیز لیا تھا وہ سارا واپس کرنا پڑے گا. ایک دھیلا بھی نہیں رکھ سکتے، قرآن نے صاف پابندی لگائی ہے. ایک پیسہ بھی نہیں رکھ سکتے جو اس کے باپ سے اس کو ملا ہے، اور پورا مہر آپ اس کو ہینڈ اوور کر دیں. جو اس کے گھر سے سونے چاندی کے سیٹ آئے تھے سارے کیا کریں، ایک دھیلا بھی رکھا تو آگ کا انگارا ہے جو کھا رہے ہو، ایک دھیلا. اور پھر اللہ فرماتے ہیں تصریحم بحسان، عمدہ طریقے سے اس کو رخصت کر دو. ولیل متعلقاتی متام بالمعروف، فرمائے طلاق یافتہ عورت کے لیے کچھ بھلے طریقے سے اس کو کچھ چیزیں دو. صحابہ جب بھی کسی عورت کو طلاق دیتے تھے تو مہر کے علاوہ بھی کچھ رقم، بولو نا بھائی، دیا کرتے تھے، اور کچھ پیسہ دو. حضرت حسن، حضرت مغیرہ ابن شعبہ اور جتنے صحابہ سے طلاق کا وقوع جن سے ثابت ہے، وہ قرآن کی اس آیت پر عمل کرنے کے لیے مہر بھی دیتے تھے اور اس کے علاوہ بھی رقم، کہ بھائی ہمارے ساتھ اس نے زندگی گزاری ہے، ٹھیک ہے ہماری نہیں بن پائی آپس میں، نہیں ہو پایا ہم سے، کوئی بات نہیں، ہم اب کیا کریں گے، کچھ رقم اماؤنٹ پکڑا دیں گے تاکہ یہ اس کی جو ایک تھوڑا سا اس کو نقصان ہوا ہے تو اس کی کیا ہو جائے، تلافی ہو جائے، ایک زخم لگا ہے اس کو، وہ اس کے لیے کچھ مرہم بن جائے. پھر شریعت کسی کو یہ پوچھنے کی اجازت نہیں دی کہ طلاق دی کیوں، میرا ذاتی معاملہ ہے، میں تم کیوں پوچھ رہا ہے مجھ سے کیوں دی، کیونکہ اگر آپ پوچھیں گے تو وہ کیا کرے گا، اس پہ الزام لگائے گا. اور اس سے بھی نہ پوچھا جائے کہ تمہیں کیوں دے دی، وہ بول دی بھائی نہیں بن رہی تھی ہماری، بس دے دی، ہمارا معاشرہ زندہ نہیں رہنے دیتا. ہوئے تمہیں دی کیوں، تمہارے اندر کوئی خرابی ہوگی تو ملی ہے نا تمہیں. بھائی بعض دفعہ کوئی خرابی نہیں ہوتی پھر بھی آپس میں نہیں بن رہی ہوتی. ہمارے نبی نے حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک طلاق دی تھی، کوئی خرابی تھی حضرت سودا میں، پھر آپ نے رجوع کر لیا اس سے، نہ نبی میں کوئی خرابی نہ حضرت سودا میں کوئی خرابی. حضرت سودا نے کہا یا رسول اللہ مجھے اپنے نکاح میں باقی رکھے، میں اپنی باریاں معاف کرتی ہوں، ٹھیک ہے نا، لیکن اپنے نکاح میں رکھے کیونکہ میں قیامت کے دن آپ کی بیوی بن کے اٹھنا چاہتی ہوں. آپ نے فرمایا بہت اچھی بات، کتنے آرام سے مسئلہ حل ہو گیا. حضرت زید ابن حارثہ کے نکاح ہوا حضرت زینب سے، نبی کی پھوپھی زاد بہن تھی، نکاح ہوا نہیں بن پا رہی تھی آپس میں، تو حضرت زینب اس نکاح پہ پہلے ہی خوش نہیں تھی، کیونکہ حضرت زید ابن حارثہ پہلے غلام رہے ہیں، عجمی تھے، حضرت زینب قریشی ہاشمی تھی، ان کا ایک خاندانی برتری تھی. تو اللہ کے نبی چاہتے تھے کہ یہ مسلم معاشرے میں یہ جو ہے نا یہ خاندان اور یہ تصور ختم ہو، تو انہوں نے حضرت زینب جیسی قریشی خاتون کی شادی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کرا دی حضرت زید ابن حارثہ سے، اپنے منہ بولے بیٹے تھے جو پہلے غلام ہیں اور عجمی تھے. تو حضرت زینب کا ذہن اس کو قبول نہیں کیا، عورت تو چاہتی ہے نا میرا شوہر مجھ سے برتر ہو. حضرت زینب نے اس کو ذہنی طور پر قبول نہیں کیا، بنی نہیں آپس میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زید سے کہا بھی کہ نہیں دو ان کو طلاق، لیکن پھر بھی حضرت زید نے دے دی. کوئی بھی نہیں ہے کہ نبی نے ساری زندگی بائیک آؤٹ کیا حضرت زید کا، یہ کیا کیا تم نے یار، ہم نے تمہاری عزت کی تھی، اور بھائی نہیں بن رہی، نہیں آپس میں سمجھ میں آ رہا بھائی، وہ ان کی ذہنی برتری ہے، وہ ذرا زیادہ اچھا سوچتی ہیں. دوبارہ حضرت زید کی شادی بھی ہو گئی اور حضرت زینب کو بھی پہلے سے اچھا رشتہ، نبی نے ایک نکاح کر لیا، کتنے آرام سے ہو جاتا تھا. ہمارے ہاں ہوتا نا یہ رشتہ، ہم کہتے ہیں کیوں، یا تو وہ بندہ برا ہے یا وہ عورت بری ہے، ایسا کچھ بھی نہیں ہے. بعض دفعہ کوئی برا نہیں ہوتا، لیکن دماغ میچ نہیں کر رہے ہوتے، خام خواہ کی غلط فہمیاں پھیل رہی ہوتی ہیں. تو ایسی صورت میں اگر کوئی 10 دفعہ بھی طلاقیں دے دے نا بھائی، نہیں بنی دوبارہ دے دی، ایسی نوبت آتی نہیں ہے، لیکن اگر دے دے تو شریعت کسی کو اجازت نہیں دیتی کہ اس سے پوچھے کہ کیوں دی. اگر اس پروسیس سے گزر کے دی ہے کسی نے، بات آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی ہے، پھر جائز ہے. کیونکہ اگر آپ پھر بھی پابندی لگائیں گے، خودکشیاں بھی ہوں گی، بلیچ بھی پیے جائیں گے اور چاقو بھی مارے جائیں گے. میں ایسے خاندانوں کو جانتا ہوں جن میں طلاق کا رواج نہیں ہے، اس کو بہت برا سمجھتے ہیں، چاقو مار دیتے ہیں غصے میں آ کے بیوی کو، گلا کاٹ دیتے ہیں، تیزاب سے جلا دیتے ہیں، عورت جب بندے کو زہر دے کے مار دیتی ہے، کیونکہ گزارا نہیں ہو رہا، طلاق کا آپشن ختم کر دیا، جذبات میں پاگل ہو جاتے ہیں. اس لیے اسلام نے ایک نیچرل مذہب ہے، بہت اچھا راستہ رکھا، بھائی یہ محبت سے رہو نہیں ہو سکتا، کیا کرو، تمیز سے الگ ہو. تو عمران خان اس معاملے میں بہرحال
خاندانی کام کیا ہے، نہیں بنی، وہ جمائمہ چپکی رہتی اس کے ساتھ، پتہ نہیں کیا کر رہی تھی وہ، واللہ عالم ہمیں کیا پتہ، لیکن وہ تو آدمی جانتا ہے نا، اس کو ہائی لائٹ کرنے کی بھی ضرورت نہیں. میں ایک واقعہ سنا کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. حضرت ہلال ابن امیہ ثقفی رضی اللہ تعالی عنہ، انہوں نے اپنی بیوی کو زنا کرتے ہوئے دیکھا. نبی کے پاس آئے، یا رسول اللہ میری بیوی نے زنا کیا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ناگوار گزرا، کیوں بتا رہے ہو مجھے آ کے؟ اس لیے کہ آپ یہ چاہتے تھے اگر دیکھا ہے تو چپکے سے کیا کر دو، بھئی طلاق دے دو. ساری دنیا کو کیوں بتا رہے ہو؟ بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ بار بار آ رہے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو غصہ آیا، آپ نے غضب آیا، آپ نے فرمایا کہ گواہ لے کر آؤ ورنہ تمہاری پشت کوڑے ماروں گا میں. تو وہ لعان کی آیتیں نازل ہوئی. علامہ نبوی میں لکھا ہے کہ اگر وہ صحابی اس موقع پہ صبر کرتے تو لعان کا حکم لازل نہ ہوتا. لعان بڑی سخت سزا ہے جو نافذ ہو گئی. وہ کیا ہے وہ ایک الگ موضوع ہے. تو نبی چاہ رہے تھے کہ یہ مجھے نہ بتائیں، بھائی دیکھا ہے چپکے سے کوئی بہانہ بنا کے کیا کر دو، فارغ کر دو کہ بھائی میری نہیں بن رہی اس سے. ساری دنیا کو بتائیں گے عورت کی ہمیشہ. اگر عورت نے بعد میں توبہ بھی کر لی تو جب دنیا کو ایک چیز پتا چل گئی، اللہ توبہ قبول کر لیتا ہے مگر پبلک کسی کی توبہ قبول نہیں کرتی. پبلک بولی تو وہ ہے دو نمبر ہے، اس کے لیے آپ نے توبہ کا دروازہ ہی بند کر دیا. بیوی کو بھی کسی گناہ میں دیکھا ہو تو شریعت کیا کہتی ہے؟ پردہ ڈالو. اور نہیں رکھ سکتے کردار پہ، تمہیں اطمینان نہیں ہے تو چپکے سے کیا کر دو، فارغ کر دو. دنیا کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے. لوگ پوچھیں کیوں چھوڑا، بھائی ہماری نہیں بن رہی تھی آپس میں. لیکن لوگ چھوڑیں گے نہیں آپ کو، لوگ بولیں گے نہیں ہوں بندہ ہی صحیح نہیں ہے، ہوں باتیں شادیوں کی کرتے ہیں، کام کے طلاقوں کی کرتے ہیں، یہ ڈرامے بازی شروع ہو جائے گی. تو پھر ہندوؤں کی طرح رہنے تو رہو بھائی، پھر جمعے کا ہمارا بیان سننے کیوں آتے ہو؟ ہم تو وہ بات کریں گے جو اللہ اس کے رسول نے بتائی. باقی طلاق دینا اچھا کام نہیں ہے، یہ میں پہلے بتا دوں. کوئی جا کے آپ بسم اللہ کریں کہ یار چلو یہاں سے شروع کرتے ہیں. اب ہم اللہ کو گھر بسانے والے پسند ہیں، گھر اجاڑنے والے اللہ کو پسند نہیں ہے. برداشت والی پالیسی اختیار کریں، اور جتنا برداشت کریں گے اللہ بھی قیامت میں آپ کی اتنا ہی معاف کرے گا. کیونکہ ہمارے معاشرے میں بیچاری عورت کو طلاق ہو تو اس کی بیچاری کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا، زندگی برباد ہو جاتی ہے. تو اپنی بہن بیٹیوں کا سوچ کے دوسروں کو بھی کیا کیا کریں، برداشت کیا کریں. اصل تو یہی ہے. ہاں بہت ہی زیادہ ہو رہا ہے، برین ہیمریج سے مرے ہوئے، اب فالج ہو گیا. دیکھو کتنے لوگ، یعنی اب تو مرد زیادہ بیوہ ہو رہے ہیں، رپورٹیں ہی آ رہی ہیں مرد بیوہ زیادہ ہو رہے ہیں. تو خیر وقت بہت ہو گیا ہے. اللہ تعالی ہمیں شریعت پر قائم رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اسلام دین فطرت ہے، اس کو اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ.